وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا ورسولنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. علماء کرام, ذمہ داران ادارہ اور اسلامی بھائیوں, نوجوانوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ میری آپ سے دوسری ملاقات ہے اس موضوع کے تعلق سے جس موضوع پر یہ سیمینار ہو رہا ہے, اور آپ جانتے ہیں سیمینار کا موضوع ہے اختلاف امت, اس کے انواع, اس کے اسباب, اس کے آثار, اور اس کے متعلق صحیح نقطہ نظر. یہ سیمینار کا جو عنوان ہے اس کے یہ پوائنٹس ہیں, چار اہم پوائنٹس. پچھلے سال اس میں سے تقریباً دو یا تین, تیسرے میں کچھ باتیں ہوئی تھیں, لیکن دو پوائنٹ اس کا تذکرہ ہوا تھا. شاید ہم میں سے بعض لوگ نئے ہوں, اور اگر پرانے بھی ہیں تو آگے بڑھنے سے پہلے پچھلی باتوں کا اعادہ, یعنی اس کو ریویژن کر لینا اس کو, تاکہ آگے ذکر کیے جانے والے باتوں سے اس کا ربط ہو جائے, تو کچھ باتیں اور شاید آج اسی کا اعادہ یا اس کو دوبارہ مختصر لیکن انداز سے ہم موضوع سے متعلق چند باتیں آپ کو بتائیں گے, جس پر گفتگو تفصیل سے ہو چکی ہے. سب سے پہلے تو ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے, اور معلوم ہے بھی لوگوں کو, کچھ لوگوں کو اگر نہیں معلوم ہے تو انہیں یہ جان لینا چاہیے کہ اختلاف امت کے اندر جو اختلاف ہے وہ فتنہ ہے. ایسا نہیں ہے جیسا بعض لوگ سوچتے ہیں کہ اختلاف امت کے لیے رحمت ہے. رحمت نہیں ہے, نہ کبھی رہا ہے اور نہ قیامت تک اختلاف رحمت رہے گا. اس لیے ایک فتنہ ہے, یعنی جس سے امت کی شان و شوکت کمزور ہوتی ہے, امت کی قوت میں کمزوری پیدا ہوتی ہے. اس لیے اس کو بطور فتنہ ہی ہمیں دیکھنا چاہیے. لیکن یہ اور بات ہے کہ اختلاف کرنے والا کبھی معذور ہوتا ہے اور کبھی معذور نہیں ہوتا ہے. یعنی جب معذور ہوتا ہے تو اس کے تعلق سے جو ہے کچھ اور ہی موقف اختیار کرنا پڑتا ہے, اور جو معذور نہیں ہوتا ہے اس کے تعلق سے الگ موقف اختیار کرنا پڑتا ہے. لیکن حق بات اختلافی مسائل میں جاننا چاہیے, چاہے اختلاف ائمہ کے اندر ہو اور چاہے اختلاف عام لوگوں کے درمیان ہو, کیونکہ اختلاف وہی ہوتا ہے جہاں حق کا پتہ نہیں ہوتا. حق کیا چیز ہے؟ اگر حق سب کو معلوم ہو جائے تو اختلاف نہیں کریں گے, سب کو حق قبول کرنا ہے. لیکن اختلاف جب ہو گیا تو اس میں حق کا ادراک کرنا, حق کا پتہ کرنا یہ ضروری ہوتا ہے.
تاکہ ہم صحیح نقطہ نظر اپنائیں، اور یہ ہم آگے چل کر کے اس کو جو ہے نقطہ نظر کے بیان میں ذکر کریں گے. تو بتا یہ رہا تھا کہ اختلاف جو ہے وہ بذات خود ایک مستحسن چیز نہیں ہے، اچھی چیز نہیں ہے، چاہے وہ اختلاف کا دائرہ گھر کے اندر ہی کیوں نہ ہو، میاں بیوی کے اندر ہی کیوں نہ ہو، اور بھائی بھائی کے اندر کیوں نہ ہو، اور چاہے بڑھ کر کے ایک معاشرے اور سماج کے اندر ہو تب بھی. اب اگر بڑھ کر کے امت کی سطح پر ہو جائے تو اتنی اور بھیانک ہو جائے گا. اس لیے اختلاف کے اسباب ہوتے ہیں، ان اسباب کو جاننا بھی ضروری ہے، اور اختلاف کے انواع اور اقسام ہیں. بنیادی طور پر ہم نے جو پچھلے سیمینار میں ذکر کیا تھا کہ بنیادی طور پر اختلاف دو قسم کا ہے، ایک اختلاف ہے علمی اور اجتہادی اختلاف، اور دوسرا اختلاف غیر علمی، یعنی اس کی اساس علم پر نہیں ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے وہ بتاتا ہوں آگے، لیکن علمی اختلاف اجتہادی اختلاف یہ صحابہ کرام کے زمانے سے لے کر آج تک چلا آیا ہے. ایک ہی مسلک کے لوگوں میں بھی اختلاف ہو سکتا ہے، علمی اختلاف ایک مسلک کے ماننے والے، ایک مکتب فکر کے لوگوں کے اندر بھی علمی اختلاف ہو سکتا ہے. جو غیر علمی اختلاف ہے وہ اختلاف مذموم ہے، یعنی قبیح ہے، شریعت کی نظر میں وہ اختلاف جو ہے ناقابل قبول ہے. اس لیے جو ہے بنیادی طور پر اختلاف دو قسم کا ہے، ایک ہے علمی یعنی اور اجتہادی یا فقہی اختلاف، اور دوسرا ہے غیر علمی اختلاف جس کی بنیاد ہی اجتہاد اور علم پر نہیں ہے. اب بولیں گے کیسے فرق کریں گے. مثال کے طور پر ایک اختلاف ہے جو علمی ہے اجتہادی ہے، اس کے مختلف اسباب ہوتے ہیں، یعنی علم کا دائرہ بہت وسیع ہے. قرآن کی تفسیریں آج تک لکھی جا رہی ہیں جب سے قرآن نازل ہوا ہے، لیکن قرآن کے بعض احکام میں اختلاف فقہا کے زمانے سے لے کر کے صحابہ کرام کے زمانے سے لے کر کے، اور یہ رہے گا، اس اختلاف سے امت کے اندر فرقہ بندی نہیں پیدا ہوتی، اس کی وجہ سے کوئی فتنہ بہت بڑا نہیں پیدا ہوتا ہے. اس لیے اس اختلاف کو، اگرچہ وہ بھی نہیں ہونا چاہیے، لیکن اس اختلاف کو فتنہ نہیں کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر دیکھو، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، سورہ بقرہ کی آیتیں ہیں جہاں پر مطلقہ عورتوں کی عدتیں بیان کی گئی ہیں. جو فرمایا اور جو مطلقہ خواتین ہیں وہ تین قرء تک ٹھہر کے رہیں، یعنی نکاح نہ کریں، یعنی عدت گزاریں. تین قرء تک، قرء کا لفظ استعمال کیا قرآن کریم نے. اب فقہا کے اندر اس میں اختلاف ہے کہ قرء سے مراد حیض ہے یا طہر ہے، یعنی وہ حالت ہے جو عورت جب پیریڈ میں ہوتی ہے، حیض کے پیریڈ میں تین مرتبہ، یا یہ وہ حالت ہے جب وہ پاکی کی حالت میں رہتی ہے، اس سے عدت گزارے گی، کس سے کاؤنٹ کرے گی. تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ یہ اس سے مراد طہر ہے، اور دیگر ائمہ کا قول ہے اس سے مراد حیض ہے. کیوں اختلاف ہو گیا؟ یہ علمی اختلاف، اس کا سبب ہے علمی، اس کا سبب علمی ہے، یعنی سائنٹیفک، یا یوں کہہ لیجئے گرامر کے نقطہ نظر سے اور قرآن کے بیان کے نقطہ نظر سے. قرء کا لفظ جو قروء کہا، قروء قرء ایک لفظ ہے، اس کا پلورل ورڈ ہے یعنی جمع ہے. تو قرء کا لفظ عربی لینگویج میں، عربی زبان میں حیض اور طہر دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو یہ لفظ ہو گیا مجمل، اس کو بولتے ہیں عربی زبان میں مجمل، یعنی ایسا لفظ جو ایک سے زیادہ احتمال رکھتا اپنے اندر، ایک سے زیادہ معنی ہے، اور کوئی چیز ابھی جو ہے ڈائریکٹ اس میں یعنی سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ یہ معنی مراد ہے یا وہ معنی مراد ہے. تو اس کو جو ہے اس کے معنی کی تعین کے لیے دلیل چاہیے، اس میں
جب ایک سے زیادہ معنی ہے تو آپ کہتے ہو یہ حیض ہے تو آپ کو دلیل چاہیے، آپ کہتے ہو طہر مراد ہو تو بھی دلیل چاہیے۔ تو امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ کی دلیل جو ہے وہ لغوی دلیل ہے، لغوی یعنی گرامر کی دلیل ہے۔ عربی زبان میں، عربی گرامر میں جو ہے 3 سے 10 تک کی گنتی جو ہے وہ ہمیشہ 3 سے 10 تک کی گنتی، اس میں مذکر مؤنث کا مسئلہ، اگر جس چیز کو گنا جا رہا ہے اس کو معدود کہتے ہیں، یعنی جو گنی جانے والی چیز ہے وہ اگر مؤنث ہے تو اس میں تانی لگتی ہے گنتی کے اندر، جیسے ثلاثۃ ہے تو ثلاثۃ رہے گا، جیسے 3 سے لے کر 10 تک ثلاثۃ، اربعۃ، خمسۃ، ستۃ، سبعۃ، ثمانیۃ، عشرۃ، سب میں تے لگی ہوئی ہے۔ اب اگر آپ میل کو گنتے ہو، جو چیز میل ہے، فیمیل نہیں ہے، تو اس کے ساتھ تے لگا کے گننا پڑے گا، جیسے ثلاثۃ رجالن کہیں گے 3 مرد لوگ، اور اگر عورتیں ہیں تو کہیں گے ثلاثۃ نسوۃن، ثلاثۃ تاٹا دیں گے۔ تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی حجت یہ ہے، دلیل یا ان کی، انہوں نے جو اس میں کہا کہ طہر مراد، کہتے ہیں طہر کا لفظ عربی زبان میں مذکر ہے اور حیض کا لفظ مؤنث ہے، اگر قرء سے مراد حیض ہوتا تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے ثلاث قروء، تے نہیں لگاتا، تے کے ساتھ نہیں آتی آئے، تو جب تے کے ساتھ آ گئی ہے اس کا مطلب ہے طہر۔ یہ ان کی دلیل علمی ہے اور ان کا اختلاف بھی علمی ہے۔ دوسرے ائمہ کرام کہتے ہیں، مجمل تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں، کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ یہ لفظ جو ہے دونوں کے لیے استعمال ہوا ہے، لیکن کہتے ہیں جب کوئی لفظ شریعت کی زبان میں آئے مجمل اور اس کی تفصیل خود شریعت کی زبان میں ہو جائے، شریعت کے نصوص میں ہو رہی، اس کی تفصیل مل رہی ہو، تو پھر لغت کی تفسیر اور شرح نہیں لی جائے گی، سمجھیے آپ۔ تو کہتے ہیں کہ حدیث میں جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو نماز پڑھنے سے روکا ہے، تو اس حدیث میں فرمایا کہ یعنی دع الصلاۃ ایام اقرائک، یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ تم نماز چھوڑ دو اپنے اقرا کے ایام میں، قرء کے ایام میں، یعنی قرء سے مراد یعنی حیض ہے، تو ظاہر عورت نماز چھوڑے گی تو حیض کی حالت میں، طہر کی حالت میں نہیں چھوڑے گی۔ گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرء کا لفظ استعمال کیا اور حیض کے لیے استعمال کیا، تو اس کا مطلب ہے کہ شریعت میں، قرآن میں قرء کا لفظ جو ہے اس سے مراد حیض ہے، طہر نہیں ہے۔ تو یہ لفظ چونکہ احتمال اس کا بھی تھا، اس کا بھی تھا، ایک اہل علم نے اس کو اس طرح تفسیر کی، دوسرے نے اسے تفسیر کی، تو کہا کوئی بات نہیں، یہ اختلاف ایسا ہے جو علمی ہے، لیکن دونوں حق نہیں ہو سکتا ہے، یہ بات ہمیں سمجھ لینا چاہیے، دونوں حق نہیں ہو سکتا ہے۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں جو ہے راجح اور مرجوح کہا جاتا ہے، ثواب اور خطا کہا جاتا ہے، اس میں سے ایک ثواب پر ہے، دوسرا خطا۔ یہ مسئلہ کفر اور ایمان کا نہیں ہے، یہ مسئلہ شرک اور بدعت کا نہیں ہے، سمجھیے اب۔ تو اس مسئلے میں کون سا یعنی قول راجح یعنی بیسٹ ہے یا ثواب ہے، درست ہے، اور کون سا قول درست نہیں ہے، اس سلسلے میں یعنی اس طرح کے مسائل میں محاکمہ اسی طرح کیا جاتا ہے۔ اور جو خطا پر ہے، اگر مجتہد ہے، جیسے امام شافعی مجتہد ہیں، فقیہ ہیں، ان کی اس خطا پر یا ان کے اس یعنی قول پر، ان کے اوپر کوئی طعن تشنیع تنقید نہیں کی جاتی ہے، جو ان کے لیے یعنی ان کے علم اور فضل پہ یہ ہے حملہ نہیں کیا جاتا ہے، بس یوں کہا جاتا ہے کہ بظاہر جو ہے جمہور کا قول اس سلسلے میں راجح ہے، کیونکہ جو لفظ مجمل تھا اس کی تفسیر جو ہے حدیث میں آ گئی، تو جب تفسیر حدیث میں آ جائے تو لغت سے تفسیر کرنے کی کیا ضرورت ہے، جہاں تفسیر، کسی لفظ کی تفسیر اگر خود قرآن اور حدیث سے نہیں ملتی ہے تو پھر لغت کا سہارا لیا جاتا ہے، اور اگر خود قرآن حدیث میں ملتی ہے تو پھر لغت اس کے موافق ہو تو بیان کیا جاتا ہے، مخالف ہو تو اس کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا۔ تو یہ کیا ہے، یہ ایک علمی اختلاف ہے، فقہی اختلاف ہے، جو فقہا کے درمیان رہا ہے، سمجھ گئے آپ۔
تو کچھ ایسے مسائل بھی شریعت میں ہیں کہ جن میں ڈائریکٹ جو ہے شریعت نے ٹو دا پوائنٹ حکم نہیں بتایا ہے، بلکہ ایک عام قاعدہ کلیہ بتا دیا ہے. اب اس عام قاعدہ کلیہ کو اس کے اندر جزئیات جو ہیں، جو دین زندگی میں ہمارے کبھی کبھی ایسے مسائل پیدا ہوتے ہیں، ان مسائل کو قاعدہ کلیہ کے زاویے میں رکھ کر کے، اس میں رکھ کر کے پھر اس کا حکم جانا جاتا ہے. تو اس میں علماء کرام، ائمہ کرام کی صلاحیتوں میں فرق ہے. ہر فقیہ دوسرے جیسا نہیں ہے، ہر امام دوسرے امام کی طرح سے اپنے علم میں، اپنی صلاحیت میں، اپنی قابلیت میں ایک دوسرے کے مساوی نہیں ہے، بلکہ فرق ہے. تو جب قاعدہ کلیہ کے باب میں جاتا ہے، جو مسئلے شریعت نے بیان نہیں کیے، اس کی مثال دے دوں تاکہ اور واضح ہو جائے. مثلا دیکھو، قرآن میں حدیث میں کہیں تمباکو کا ذکر نہیں ہے، ہے نا؟ کہیں تمباکو کوئی بھی نہیں ثابت کر سکتا ہے تمباکو کا ذکر نہیں ہے کہ تمباکو حلال ہے یا حرام ہے، کہیں نہیں ذکر ہے. لیکن شراب کی حرمت میں اللہ تعالیٰ نے ایک قاعدہ بیان کیا ہے، ایک قاعدہ بیان کیا ہے. جب لوگوں نے شراب کی حرمت کے بارے میں سوال کرنا شروع کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ قُلْ فِيهِمَا إِثْمٌ كَبِيرٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ وَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَفْعِهِمَا. کہا لوگ آپ سے شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھتے ہیں، تو آپ کہہ دیجئے، لوگوں سے بتا دیجئے کہ ان دونوں میں لوگوں کے لیے تھوڑا فائدہ ہے. فائدہ ہے، جو جیت جاتا ہے جوئے میں اس کو تو فائدہ ہی فائدہ ہے، جو ہار جاتا ہے وہ خسارے میں ہے. اسی طرح شراب پینے والا تھوڑی دیر کے لیے غم بھول جاتا ہے اور نشاط محسوس کرتا ہے، اگر جو ہے نشے میں نہیں آئے تو کم سے کم نشاط محسوس کرتا ہے. تو اور پھر شراب بنانے والے اس میں منافع کماتے ہیں، فائدہ جو ہے کماتے ہیں، مادی فائدہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ شراب جو ہے ڈائریکٹ، یہ نہیں کہا کہ شراب میں کوئی فائدہ نہیں ہے یا شراب مت پیو، یہ بھی نہیں کہا، دوسری آیت میں کہا. لیکن اس آیت میں ایک قاعدہ کلیہ بیان کیا، تو کہا کہ شراب میں اور جوئے میں منفعت ہے، لیکن اس میں جو مضرت کا پہلو ہے، اس میں جو گناہ کا پہلو ہے، اثم کا پہلو ہے، وہ بہت زیادہ ہے. تو جب کسی چیز میں نقصان کا پہلو زیادہ ہو جائے اور فائدے کا پہلو دب جائے، رہے لیکن کم ہو جائے، تو علماء کرام نے قاعدہ اس سے اخذ کیا کہ ہر چیز دنیا میں جس کے بارے میں شریعت نے یہ نہیں کہا حلال ہے کہ حرام ہے، اس کو اسی زاویے پہ رکھ کے پرکھ لو. اگر اس میں نقصان کا پہلو زیادہ ہے تو حرام ہے، اگر فائدے کا پہلو، نفع کا پہلو زیادہ ہے تو حلال ہے. تو کہا تمباکو کے بارے میں آج سے پہلے بہت سارے اس کے اضرار کا پتہ نہیں تھا لوگوں، لوگ کھاتے تھے، پیتے تھے، مسلمان بھی تمباکو ہر گھر میں، بلکہ میں جب چھوٹا تھا تو ہمارے گھروں میں بھی حقے کی شکل میں پیتی تھی بوڑھی عورتیں اور بوڑھے مرد، اور کچھ کھئی نہیں کھاتے تھے، کچھ تمباکو پان میں ڈال کے کھایا کرتے تھے. لیکن بعد میں ریسرچ ہوئی تو اس میں پتہ چلا کہ اس کے اندر کینسر کے اور بہت سارے جسمانی امراض کے بہت سے مضر اثرات اس کے اندر ہیں، اور پھر دوسری طرف اس کا کوئی فائدہ جسم میں ایسا نہیں ہے، پازیٹیو اس کا کوئی اثر نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے انسان کی صحت اس سے جو ہے بحال ہو یا صحت کو فائدہ ہو. پھر ایک جب ایک لایانی چیز ہے تو اس میں پیسہ اتنا چلا جاتا ہے، ضائع ہوتا ہے، اس پیسے سے ایک کسی غریب کی کفالت ہو سکتی ہے وغیرہ وغیرہ. تو اس وقت جو ہے جو اہل علم کی کونسل ہے، چاہے وہ عالم اسلام میں سعودیہ میں ہو، امارات میں ہو یا کہیں بھی ہے، تو علماء کی کونسل نے باقاعدہ متفقہ طور پر فیصلہ کیا کہ تمباکو کا حکم شرعاً ہے کہ وہ حرام ہے، حرام مکروہ نہیں، حرام. تو یہ کہاں سے ملا ان کو؟ قرآن حدیث میں ڈائریکٹ نہیں اس کا حکم ہے، بلکہ اس کا جو ہے حکم اسی قاعدے سے نکالا. اب قاعدے کلیہ کی تطبیق میں یا قاعدے کلیہ کو
جو یعنی جزئی مسائل ہیں، جزئی مسائل جو پیدا ہوتے ہیں ہماری زندگی میں، اس کی تطبیق میں اختلاف ہو سکتا ہے. اس لیے ہو سکتا ہے کوئی عالم کہے مکروہ ہے، کوئی عالم کہہ سکتا ہے مکروہ، جیسے کہ لوگ کہتے رہے ہیں. لیکن اب مسئلہ ہوگا کہ ہم جانے کی مکروہ ہے کہ حرام ہے، یہ ایک دوسری چیز ہے، ترجیحات میں جائے گی. تو کس کو آپ ترجیح دے رہے ہو؟ تو دلائل کی روشنی میں جب ترجیح دینے جائیں گے تو اس سے قطع نظر کہ اس کا کہنے والا کون ہے، اس کا کہنے والا کون ہے، اس سے کوئی بحث نہیں ہے. ہم دیکھیں گے دلائل کو. دلائل کی روشنی میں جس قول کی تائید اور سپورٹ جس قول کو دلیل سے ہو رہی ہے اس کو ہم ترجیح دیں گے، کہیں گے یہ قول راجح. جیسے کہ تمباکو کے مسئلے میں حرمت کی دلیلیں جو ہے وہ زیادہ قوی ہیں، یا جو لوگ اس کو حرام کہتے ہیں ان کی دلیل اس کے مقابلے میں زیادہ قوی ہے. اس لیے جو ہے شیخ ابن باز، ابن حسین، بلکہ سعودیہ کی جو علماء کبار، ہیئت کبار العلماء یعنی بڑے بڑے علماء کی جو کونسل ہے، سب نے متفقہ فیصلہ کیا ہے یہ حرام ہے. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ علمی اختلاف ہے، اس میں شرک و بدعت کا مسئلہ نہیں ہے، اس میں ضلالت و گمراہی کا مسئلہ نہیں ہے. یہ فقہی مسائل ہیں جس میں حلال و حرام کا کبھی مسئلہ آ سکتا ہے، یا اور کوئی نکاح طلاق کے مسائل ہو سکتے ہیں، نکاح و طلاق کے بھی مسائل ہو سکتے ہیں، عدت کے مسائل ہو سکتے ہیں. جیسے خلع ہے، یعنی نکاح اور طلاق اور ایک چیز خلع ہے، آپ نے سنا ہوگا. تو خلع کے مسائل میں بھی کئی مسئلے میں اختلاف ہے، میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن مثال دینا چاہتا ہوں کہ یہ سب علمی مسائل ہیں، فقہی مسائل ہیں، اجتہادی مسائل ہیں، جن میں فقہا کا اختلاف رہا ہے صحابہ کرام کے زمانے سے اور آج تک ہے اور رہے گا. خلع جو ہے طلاق ہے کہ طلاق نہیں ہے، اگر اس کو طلاق مانتے ہیں تو اس کی عدت بھی الگ ہو جائے گی طلاق جیسی، اور اگر وہ طلاق ہے تو تین مرتبہ خلع کرنے کے بعد عورت سے دوبارہ نکاح نہیں کر سکتا. اور اگر خلع طلاق نہیں ہے تو پھر اس کے لیے ایک ہی حیض استبراء رحم کے لیے، یعنی عورت کا رحم اس کے اندر حمل نہیں ہے، صرف اتنا جاننے کے لیے ایک ہی حیض کافی ہے. اسی طرح سے 100 مرتبہ خلع کرائے وہ اور واپس لے اپنی بیوی کو تو کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ اس کو طلاق نہیں مانا جاتا ہے. تو کچھ رائے ہے، کچھ لوگ، کچھ فقہا کا خیال ہے کہ یہ طلاق ہے، کچھ فقہا کا خیال ہے طلاق نہیں ہے. دونوں کی اپنی اپنی دلیلیں ہیں، ہم اس فقہ کے تفصیلی مسئلے میں نہیں جانا چاہتے، کیونکہ ہم اصول یا ضوابط اس پر لیکچر دے رہے ہیں، اور یہ جو ہے صرف اصولی باتیں یہاں ذکر کی جا رہی ہیں تاکہ آپ جان لو کہ اختلافی مسائل میں ہم پہلے تو متعین کر لیں کہ یہ مسئلہ اختلافی ایمان اور عقیدے کا ہے، کفر کا، شرک کا ہے، یا بدعت و ضلالت کا ہے، پھر اس کے مطابق جو ہے اس پر فیصلہ یا حکم لگایا جائے، پھر اس کے متعلق اس کے مطابق نقطہ نظر اپنایا جائے. تو یہ علمی اختلاف ہے، اجتہادی اختلاف ہے، اس کی بہت ساری مثالیں ہیں، اس کو میں یہاں تفصیل سے نہیں ذکر کرنا چاہتا. اس میں جو ہے جیسے کہ میں نے کہا کہ بہت سے اس کے مختلف اسباب ہیں. ایک سبب من جملہ علمی اختلافات کے ایک سبب یہ بھی ہے کہ بہت سارے احکام شریعت قیاس پر مبنی ہیں، احکام شریعت کے بہت سارے مسائل قیاس پر مبنی. قیاس کس کو کہتے ہیں؟ دیکھو حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الذهب بالذهب، مسلم شریف کی روایت ہے اور عبادہ ابن الصامت اس کے راوی کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح سواء بسواء يدا بيد فإذا اختلفت هذه الأشياء فبيعوا كيف شئتم. اس حدیث کا مطلب ہے کہ سونے کو سونے کے بدلے میں، چاندی کو چاندی کے بدلے میں، اور گیہوں کو گیہوں کے بدلے میں، جو کو جو کے بدلے میں، کھجور کو کھجور کے بدلے میں، نمک کو نمک کے بدلے میں اگر ایکسچینج کرنا ہے، اگر تبادلہ کرنا ہے، بیع و شراء کرنی ہے، تو کہا سوا ام بھی سوا، ان برابر برابر ہونا چاہیے. یعنی 1 کلو کھجور دے کے 1 ہی کلو لے سکتے ہو، 1 کلو گیہوں دے کر کے 1 ہی کلو لے سکتے ہو. آپ کے پاس ایک قسم کا گیہوں، دوسرے کے پاس دوسرے قسم کا گیہوں، آپ چاہتے ہو کہ وہ اچھی کوالٹی کا ہے
تو دو کلو دے کر کے وہ اچھی کوالٹی والا ایک کلو لے لو نہیں لے سکتے. اگر ایک ہی جنس ہے اور اسی جنس سے آپ بدل رہے ہو تو نہیں جائز ہے. اس میں زیادتی کرنا, کم کرنا, دونوں, نہ کم دے سکتے نہ زیادہ دے سکتے, نہ کم لے سکتے نہ زیادہ لے سکتے. بلکہ بعض روایتوں میں فمن زادہ او استزادہ فقد ربا او اربا, جس نے زیادہ دیا یا زیادہ طلب کیا تو اس نے سود کا کام کیا, سودی اس میں چلا جائے گا. تو یہ چھ چیزوں کا ذکر اس میں ہے. اس حدیث میں صرف چھ چیزوں کا ذکر ہے, سونا, چاندی, گندم, گندم سمجھتے ہیں گیہوں, اور جو اور کھجور اور نمک, چھ چیزوں کا ذکر ہے اس حدیث میں. طیب اب ہمارے یہاں چاول بھی کھایا جاتا ہے نا, ہمارے یہاں دال ہوتی ہے, دال کا ذکر نہیں ہے, چاول کا ذکر نہیں ہے. دالوں میں بھی بہت سی قسم کی, مسور کی دال, تور کی دال اور فلاں فلاں. تو یہ غلے جو مختلف قسم کے ہیں, کیا ہم اگر ایک چاول اچھے قسم کے باسمتی چاول ایک عام چاول سے بدلنا چاہیں تو دو کنٹل دے کر ایک کنٹل لے سکتے کہ نہیں لے سکتے؟ یہاں پر مسئلہ آتا ہے کس چیز کا, اجتہاد کا, قیاس کا. سمجھ گیا آپ, قیاس کا مسئلہ آتا ہے. قیاس کا مسئلہ یوں آتا ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چھ چیزوں کا ذکر کیا یہ بیان کرنے کے لیے کہ سود کا مسئلہ صرف انہی چھ چیزوں میں ہے اور باقی میں نہیں ہے, جیسے چاہو بیچو, یا یہ کہ باقی چیزوں کو چھوڑ دیا اس لیے کہ لوگ سمجھ جائیں گے کہ جب گندم میں ربا ہے تو چاول میں بھی ہوگا, اگر جو میں سود ہے زیادہ کرنے پر کم کرنے پر تو چاول میں یا دال میں بھی جو ہے سود کا مسئلہ آئے گا. یہی مسئلہ جو ہے یہ علمی مسئلہ ہے, سمجھ گیا آپ. تو اس میں علماء کا دو طرح کا اختلاف ہوا. ایک اختلاف تو یہ ہوا کہ کیا دوسری چیزوں کا اس پر قیاس کریں کہ نہ کریں, تو کچھ ایک فریق علماء کی کہیں نہیں کر سکتے, جسے ظاہریہ ابن حزم وغیرہ کا مسئلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گن گن کر چھ چیز, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گن گن کر چھ چیزوں کا نام لیا تو پھر ہم کیوں بڑھائیں اس میں دوسری چیزوں کو چھوڑ دیا. یعنی اس کا مطلب ہے کہ ہماری آسانی کے لیے, کشادگی کے لیے, وسعت کے لیے, تاکہ تنگی میں نہ پڑیں. تو اب جاؤ بیچو اچھے قسم کا چاول ایک کنٹل کے بجائے دو کنٹل, دو کنٹل کے بجائے ایک کنٹل اچھے قسم کا, ان کا یہ کہنا ہے. لیکن جمہور علماء یعنی ائمہ اربعہ اور دیگر فقہا محدثین اکثر کی رائے یہ ہے کہ نہیں, اس کا یہ مطلب نہیں ہے جس کو چھوڑ دیا کہ اس میں چھ نہیں ذکر کیا, اس میں امت کے فقہا کے اوپر چھوڑ دیا ہے. یوں نہیں کہ چھوڑ دیا حکم بیان کرنا, بلکہ فقہا امت کے اجتہاد پر چھوڑ دیا کہ اب آپ دیکھو جس علاقے میں رہتے ہو اس علاقے میں پتہ نہیں دس سینکڑوں قسم کے اناج پیدا ہوتے ہیں دنیا میں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقصد نہیں ہے کہ سینکڑوں قسم کے اناج کو ذکر کریں اس میں ایک حدیث میں. وہ جو مکے اور مدینے میں یا جو ان کی زمین میں ان کے علاقے میں جو چیز استعمال ہوتی تھی اس کو سامنے رکھ کر کے حکم دے دیا, فیصلہ کر دیا یا حکم بیان کر دیا. اب جو چیز نہیں ہوتی ہے اس کا ذکر نہیں اس میں ہے, اس لیے جہاں جو چیز ہوگی وہ وہاں کے علماء اور فقہا اس کا مسئلہ جان لیں گے. کیسے جانیں گے؟ قیاس کر کے کہیں گے کہ جب چاول جو ہماری غذا ہے اسی طرح ہے جو گیہوں ہے دوسرے ملک کی غذا ہے, ان کے یہاں گندم جو ہے غذا کے طور پر استعمال ہوتی تھی, جو ہے وہ چاول کی جگہ پر استعمال ہوتی تھی, اس لیے اگر وہاں پر ہی ہے تو یہاں پر بھی ہوگا. اس لیے جمہور علماء نے کہا قیاس کے ذریعے ہی اس پر قیاس کیا جائے گا. یعنی جس طرح گیہوں میں سود کا مسئلہ آتا ہے زیادہ کم کرنے سے, ایسے ہی چاول میں بھی مسئلہ آئے گا. اس لیے اگر چاول کو چاول سے بدلتے ہو تو برابر ہونا چاہیے, لیکن اگر پیسے سے خریدتے ہو تو پھر حدیث میں خود ہی آیا, آپ نے فرمایا فَإِذَا اخْتَلَفَتِ الْأَشْيَاءُ فَإِذَا اخْتَلَفَتِ الْأَصْنَافُ, یعنی یہ چیزیں اگر بدل کے لو, یعنی چاول کے بدلے جو ہے گندم خریدو, گندم کے بدلے یعنی آپ کھجور خریدو, تو پھر دس کلو گندم دو ایک ہی کلو کھجور ملے کوئی حرج نہیں, پھر جائز ہے. تو اس لیے جو ہے اس میں اختلاف کی وجہ یہ ہے کہ جو چیز شریعت نے چند چیزوں کو ذکر کیا اور باقی چیزوں کو چھوڑ دیا, سمجھیے. اسی طرح مسئلہ آتا ہے ہمارے ملک میں
कि गाय की कुर्बानी का सबूत मिलता है शरीयत के अंदर हदीस में, लेकिन भैंस का जिक्र नहीं है, जबकि हलाल है भैंस, भैंस तो हलाल है, जानवर है, और भैंस भी गाय की तरह पाली जाती है और तबीयत में बहुत हद तक सारे मुकम्मल हद तक नहीं, बहुत हद तक यानी तबीयतों में यानी मुआफ़क़त भी है गाय और बैल के, उसका भी दूध, गाय का दूध भी गाय दूध के लिए गाय पाली जाती है, भैंस भी दूध के लिए पाली जाती है, गोश्त के लिए गाय पाली जाती है, भैंस भी गोश्त के लिए, तो बहुत सारी चीज़ें, लेकिन चूँकि उसका जिक्र नहीं है कुरान हदीस में भैंस का कहीं कुर्बानी के ताल्लुक से खुसूसन, तो फुकहा के अंदर इख्तिलाफ हो गया कि भैंस की कुर्बानी जायज़ है कि नहीं है। तो बाज़ लोगों ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में होती तो आप करते, वहाँ तो होती नहीं थी हिजाज में या उस उन गर्म मुल्कों में भैंस नहीं पाई जाती, इसलिए कुर्बानी हुई। इसलिए गाय पर कयास करके आप भैंस की कुर्बानी कर सकते हो, ये कौल है। दूसरा कौल है उलमा का कि भैंस की कुर्बानी नहीं कर सकते क्योंकि हर हलाल जानवर की कुर्बानी नहीं है, जैसे हिरन है, नील गाय है और बहुत सारे जानवर हैं जिनको जिनका गोश्त हलाल है लेकिन उनकी कुर्बानी जायज़ नहीं है। तो ये मसला भी इख्तिलाफी हुआ, लेकिन इल्मी इख्तिलाफ पर ये मसला फ़िक्ही इख्तिलाफ है, इसमें भी राजह और मरजू है, सवाब और ख़ता है, इहतमाल है, लेकिन ये मसला जलालत और गुमराही का नहीं है, ये मसला जो है। इसलिए बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं उसूल और जवाबित ना जानने की वजह से सबको एक ही दायरे में रखते हैं, मतलब हमारे यहाँ खुसूसन हिंदुस्तान में तो बहुत ऐसी चीज़ों पर वाविला और बहुत फितना बढ़ा दिया जाता है जो कि हलाल और हराम के मसाइल हैं या फ़िक्ही और इज्तिहादी मसाइल हैं, ऐसे बरसों तक इस पर मुनाजरे और जंग जदल, और ख़ास कर दिया कि एक मजहब के साथ ख़ास है, और फिर अब हुक्म भी लग रहे हैं कि ये जायज़ नहीं। अगर जायज़ नहीं है आप उससे, यानी मिसाल के तौर पर अगर आप उसको समझते हैं कि नहीं जायज़ है, तो दूसरा जो जायज़ समझकर किसी के फतवे पर अमल करता है और कुरान और हदीस में उसका जिक्र नहीं है, तो ये इज्तिहादी मसाइल में उसात है। इसीलिए एक आदमी किसी भी इमाम के कौल पर, बशर्ते कि उसका मसला कुरान हदीस में ना हो, समझिए शर्त है, शर्त अव्वल है, इसको याद रखो, शर्त अव्वल है कि कोई चीज़ कुरान और हदीस में टू द पॉइंट सराहतन मौजूद नहीं है। इसलिए उलमा के अंदर इख्तिलाफ है। अब इख्तिलाफ है, उस इख्तिलाफ की बुनियाद पर एक आदमी फला इमाम के कौल पर अमल करते हुए, उसके फतवे पर अमल करते हुए किसी चीज़ को हलाल समझ रहा है, किसी को हराम समझ रहा है, किसी में निकाह और तलाक के मसाइल में एक औरत इद्दत गुजार रही है, तोर से एक इद्दत गुजार रही है ऐसे, तो हमको हक नहीं है ये कहने का कि तुम गुमराही में हो, गुमराही में, ये नहीं कह सकते। इसलिए जो है मसले की नौईयत को समझना चाहिए इख्तिलाफी मसाइल में, इख्तिलाफी उमूर में, और उसी के मुताबिक जो है नुक्ते नज़र अपनाना चाहिए। ये बहुत अहम है, बहुत अहम पॉइंट है, जिसकी वजह से, जिसको नज़रअंदाज करने की वजह से और तफरकाबाजी और दूरियां और जो है बुग्ज़ और हसद और इनाद पैदा होता जा रहा है माशरे के अंदर। तो सहाबे किराम के अंदर इख्तिलाफ था लेकिन कभी ऐसी चीज़ नहीं थी। तो बहरहाल तो ये कह रहा था कि कियासी मसाइल, और इसमें भी बड़ी तफसील है, फिर जब कियास किसको कहते हैं, कियास किसको कहते हैं, यानी एक चीज़ का हुक्म शरीयत में मालूम है और उसी जैसी दूसरी चीज़ का हुक्म शरीयत में जिक्र नहीं किया गया है, तो जो जिस चीज़ का हुक्म नहीं जिक्र किया गया उसको बोलते हैं फरा, फिर कहते हैं फरूई मसाइल में जो है ज़्यादा नहीं पढ़ो, फरूई मसाइल में फितना नहीं पैदा करो, फरू यानी वो फरा हो गया, जैसे चावल का मसला ये फरा है, असल क्या है, असल है गंदुम का मसला, क्योंकि वो जिक्र है हदीस में। तो जब फरा का मसला मालूम करना है तो असल के ऊपर इसको कयास करेंगे। कयास करने के लिए एक चीज़ की बहुत ज़रूरत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गंदुम में क्यों कहा कि जो है वो गंदुम को एक किलो दो किलो के बदले ना बेचो, यानी इल्लत मालूम करो, इल्लत मालूम करो, सबब मालूम करो। जब इल्लत मालूम हो जाएगी तभी आप चावल को गंदुम पे कयास कर सकते हो, वरना नहीं कर सकते। किस वजह से गंदुम के अंदर
سود کو حرام قرار دیا یا زیادتی کو حرام قرار دیا یہ جاننا ضروری ہے، تب جا کے آپ چاول کو گندم کے حکم میں دے سکتے ہیں، اسی طرح ہر قیاس میں۔ تو علت میں بھی اختلاف ہو جاتا ہے کبھی کبھی، اور ہے واقعتاً ہے، ہر چند کی فقہا کہتے ہیں کہ دیگر اصناف جو ہے جیسے چاول ہے، لوبیا ہے، فصولیا ہے، چنا ہے، دال ہے، مسور وغیرہ سب چیزیں، یہ بھی انسان کی غذا ہے، تو لیکن علت جو ہے وہ کیا ہے اس میں اختلاف ہے، وہ ایک لمبی کہانی ہے جو ہے اس میں نہیں جانا، لیکن اشارتاً آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس میں بھی اختلاف ہوتا، اور جب اختلاف ہوگا تو حکم میں بھی اختلاف ہو جائے گا۔ یہ سب اختلافات ہیں جو علمی اور فقہی اختلافات، اس کے اسباب ہیں، من جملہ اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ قیاس اور قیاس کے طریقے میں اختلاف ہے، قیاس کی تعلیل میں، یعنی حکم کی تعلیل، اس کی علت جاننے میں۔ تو بعض علماء نے کہا کہ ربا کی علت کیا ہے، سود کی علت کیا ہے، اشیاء خرد و نوش میں سود کی علت ہے، تو کسی نے کہا کہ اس میں اس کا غذائیت، اس کی غذائیت ہے، یعنی غذا ہونا، اس سے مقصود ہے کہ جو چیز انسان کی غذا ہو اس میں کمی بیشی سے خرید فروخت نہیں کرو، کیونکہ عام آدمی کی ضرورت ہے، عام آدمی کی ضرورت ہے۔ سونے اور چاندی میں کیوں کمی بیشی، یعنی 24 کیرٹ کا سونا ہے، 18 کیرٹ کا سونا ہے، تو 24 کیرٹ کا سونا 18 کیرٹ کے سونے کے مقابلے میں اگر آپ جاؤ گے دکان پہ تو برابر نہیں دے گا، لیکن اسلامی نقطۂ نظر سے برابر ہی ہونا چاہیے۔ جب تک وہ سونا ہے تو سونے کو سونے کے بدلے میں 100 گرام کا 100 ہی گرام ملے گا، 100 گرام کا 100 ہی گرام لے سکتے ہو، کیرٹ کا اعتبار نہیں ہوگا، کیونکہ وہ سونا ہے، ایک ہی جنس ہے۔ لیکن جب بدل گیا، چاندی سے سونا بدلو گے تو 1 کلو چاندی دے کر کے 100 گرام 10 گرام سونا لو، کوئی حرج نہیں۔ تو کہا چاندی اور سونے میں علت جو ہے سود کی ہے اس کا قیمت ہونا، یعنی اس کا دوسری اشیاء کے یعنی خرید و فروخت کے لیے اس کو ایک جیسے کرنسی ہوتی ہے، تو اس پہلے زمانے میں وہی کرنسی تھی، ایکسچینج کا وہ جو ہے ایک وہ تھا، یعنی سمجھ لو کہ اسٹینڈرڈ تھا۔ تو کھانے پینے کی چیزوں میں کیوں سود حرام قرار دیا، تو کسی نے کہا کہ اس میں غذائیت کا پہلو نقطے سامنے رکھا گیا ہے، دوسرے نے کہا نہیں، یہ ناپ تول کی چیزیں ہیں، جو چیز ناپ تول سے بیچی جائے گی اس میں سود ہوگا، کسی نے کہا نہیں، یہ چونکہ اسٹاک کی جانے والی چیزیں ہیں، اسٹاک ہو جاتا ہے، جیسے کھجور ہے اسٹاک، موسم میں توڑ کے رکھ لیا سال بھر کھاتے رہے، گیہوں موسم میں نکال کے گھر میں رکھ لیا سال بھر کھاتے رہے، لیکن جو چیز اسٹاک کے قابل نہیں ہے، جیسے گوشت ہے، مچھلی ہے، تو آپ مچھلی جو ہے 1 کلو مچھلی کے بدلے 2 کلو مچھلی خرید سکتے ہو، ان کے نقطۂ نظر سے اچھی قسم کی مچھلی، ایک کم قیمت والی مچھلی، تو گوشت اسی طرح سے بکری کا گوشت، گائے کے گوشت کے بدلے میں اگر تبادلہ کرنا چاہتے ہو تو زیادتی کے ساتھ کر سکتے ہو، کیونکہ اس میں جو ہے یعنی اس کو اسٹاک نہیں کر سکتے، اسٹاک کا مطلب ہے کہ طبیعی طور پر نیچرل، ابھی تو فریج میں رکھ کر 6-6 مہینے 8 ایک ایک سال کھاتے ہیں، وہ نہیں، وہ بھی اسٹاک ہے، وہ اسٹاک نہیں۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد ہے کہ یہ سارے اختلافات علمی اور فقہی ہیں، اس میں علماء کے اندر اختلاف رہا اور ہمیشہ رہے گا، اس کے اسباب بھی علمی ہیں۔ اسی طرح سے ایک سبب ہے علمی اختلاف کا کہ اصول کے اندر اختلاف ہے، اصول یعنی جو دلیلیں ہیں، جیسے قرآن کی حجیت میں کسی کا اختلاف نہیں ہے، یہ قرآن میں جو احکام موجود بیان ہیں، قرآن کی آیتوں میں جو ہیں وہ حجت ہے سب کے لیے، کوئی نہیں انکار کر سکتا، حدیث کی حجیت پہ اختلاف نہیں ہے۔ لیکن اب آیا صحابی کا قول، صحابی کا فتویٰ، صحابی کا اجتہاد ہمارے لیے کیا حجت ہے، اور حجت ہونے کا مطلب ہے کہ اگر صحابی کے قول میں کوئی مسئلہ ملتا ہے تو آپ کو اس کے بعد جانے کی ضرورت نہیں ہے، وہیں ٹھہر جاؤ، صحابی کا قول پکڑ لو۔ تو اس میں بھی اختلاف ہے، کچھ لوگوں کا خیال ہے اصولی طور پر کہ صحابی کا عالم صحابی، فقیہ صحابی، ویسے ہی جیسے غیر فقیہ صحابی ہے، جیسے امام شافعی ہے ویسے فقہائے صحابہ میں بھی عالم تھے، فقیہ تھے، کوئی معصوم نہیں ہے۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب کوئی معصوم نہیں ہے تو چاہے وہ فقیہ اور مجتہد صحابی ہو یا غیر صحابی ہو، اس کی بات جو ہے ہمارے لیے حجت نہیں، بمانا اس معنی میں کہ ہم اس کی بات کو چھوڑ نہیں سکتے، چھوڑ سکتے ہیں دوسرے کی بات لے سکتے ہیں، جیسے ہمارے لیے ضروری نہیں کہ امام شافعی ہی کی بات مانے ہر دفعہ، کبھی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی، امام محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی، کسی بھی امام کی بات جو کتاب و سنت سے قریب ہوگی اس کو لے لیں گے، یعنی گویا ہم اس کو معصوم نہیں سمجھتے. تو کیا صحابی کا قول بھی چھوڑا جا سکتا ہے دوسرے کے قول کی بنیاد پر؟ اس میں اختلاف ہے، سمجھ گئے؟ جب اس میں اختلاف ہے تو بہت سارے مسائل ایسے ہیں جن میں صحابہ کے اقوال کا حوالہ دیا جاتا ہے. تو جو مذہب صحابی کے قول کو حجت نہیں مانتا ہے، جیسے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول ہے، ان کے دو روایت ہیں امام ابو حنیفہ کے نزدیک، تو ان لوگوں کے نزدیک جو ہے صحابی کا مجتہد ہونا ویسے ہی جیسے غیر صحابی کا مجتہد. تو جب تابعی مجتہد ہے اس کی بات حجت نہیں ہے تو صحابی کی بات بھی حجت نہیں ہے، الا یہ کہ اجماع ہو جائے، یعنی صحابی ایک صحابی کہتا ہے لیکن سارے صحابہ اس کے موافق نہیں ہے یا اجماع نہیں اس مسئلے پر، تو اس کی بات ایسے ہوگی جیسے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی، یہ قول ہے. دوسرا قول ہے کہ نہیں، صحابی کا قول اگر مل جائے تو اس کے نیچے نہیں جانا چاہیے، اس سے نیچے نہیں اترو، یعنی پھر تابعی کا قول نہیں دیکھو، امام کا قول نہیں دیکھو، اس کے بعد تبا تابعین کسی کا قول نہیں دیکھو، صحابی کا قول مل جائے تو بس اس پر عمل کرو. وہ بھی دلیل ہے، قرآن حدیث پھر قول صحابہ. تو اب کسی مسئلے میں، بہت سارے مسائل میں جو ہے کچھ مسلک والے اپنی دلیل کے طور پر صحابی کا قول نقل کرتے ہیں، دوسرے لوگ کہتے ہیں نہیں ہم صحابی کا قول نہیں مانیں گے، ہمیں قرآن. اس لیے ہم بھی مجتہد ہیں وہ بھی مجتہد ہیں، ہم بھی عالم ہیں وہ بھی عالم ہیں، ہمارے ائمہ کرام بھی عالم ہیں وہ بھی عالم تھے. تو عالم کو عالم پہ ترجیح نہیں دی جاتی ہے، ہاں دلیل کی بنیاد پہ ترجیح دے سکتے ہیں، اگر اس کے ساتھ کوئی مضبوط دلیل ہے تو ہم لیں گے، اس لیے نہیں کہ وہ صحابی، بلکہ اس کے پاس دلیل ہے اس بات کی. اسی طرح سے کسی مسئلے میں دلیل قوی ہے غیر صحابی کی تو غیر صحابی کی بات مان لیں گے، صحابی کی چھوڑ دیں گے. یہ بھی ایک مسئلہ ہے، علمی مسئلہ، جس کی بنیاد پر امت کے اندر اختلافات ہیں، اور یہ اختلاف جو ہے وہ نہ گمراہی کا سبب ہے، نہ ضلالت کے سبب ہے، نہ اور کسی چیز کے سبب ہے، سمجھئے. صحابہ کرام کے اندر بہت سارے مسائل میں اختلاف تھا، تو صحابی کے درمیان اگر خود اختلاف ہو جائے تو اس سلسلے میں جو علماء کرام کہتے ہیں کہ کسی صحابی کی بات جو ہے دوسرے صحابی کے اوپر حجت نہیں ہے، تو اس میں کیا ہے کہ آپ دیکھو ایک قول میں، ایک مسئلے میں دو تین قول ہیں صحابہ کے، جیسے مثال کے طور پر غور سے سنو، دیکھو مثال کے طور پر دادا کی وراثت میں یا بھائی کی وراثت میں دادا کے ساتھ ایک آدمی مر گیا، تو اس نے اپنے پیچھے اپنے باپ کو چھوڑا اور اپنے بیٹے کو چھوڑا، اپنے بھائی کو چھوڑا. تو اب جو ہے مرے ہوئے آدمی کا میراث جو ہے اس کے دادا کو ملے گا، اس کا باپ اگر نہیں ہے تو. اگر باپ ہے تو دادا محروم ہے، سمجھ گیا، باپ ہے تو باپ کی موجودگی میں دادا وارث نہیں ہوتا. اب اگر دادا وارث ہے تو دادا کے ساتھ مرنے والے کا بھائی بھی ہے، اس کے بیٹے نہیں ہیں، صرف بھائی ہے اور دادا ہے. تصور کر لو ایسا کہ بھائی ہے اور دادا ہے، باپ نہیں ہے. اگر باپ ہوتا مرنے والے کا زندہ تو وہ باپ نہ دادا کو وارث ہونے دیتا نہ بھائیوں کو وارث ہونے دیتا، ساری جائیداد کا مالک وہ خود ہو جاتا باپ. لیکن چونکہ باپ نہیں ہے تو اب دادا کی وراثت کا مسئلہ ہے کہ دادا کو 1/6 ملتا ہے، تو 1/6 لے لیا. اب باقی چیز جو ہے وہ بھائیوں کو ملے گا کہ نہیں ملے گا، یہ مسئلہ صحابہ کرام کے درمیان اختلافی ہو گیا، کیونکہ اس کے بارے میں صحیح حدیث ایسی نہیں ہے کہ دادا بھی باپ کی طرح سے وارث ہے، اس لیے جس کو باپ محروم کرتا تھا دادا بھی اس کو محروم کرے گا. تو جب کوئی حدیث ایسی متعین نہیں ہے تو صحابہ کرام نے اس میں قیاس کیا، تو صحابہ کرام کی ایک جماعت کہتی تھی کہ دادا باپ کی طرح ہے،
इसलिए दादा वैसे ही वारिस होगा जैसे बाप वारिस होता था अगर होता, और जिसको महरूम करता था उसको बाप भी महरूम, दादा भी महरूम करेगा। इसलिए भाई बाप के साथ वारिस नहीं होता तो दादा के साथ भी वारिस नहीं होगा, ये एक नुक्ते नजर बना। दूसरा नुक्ते नजर यह था कि नहीं, दादा जो है और भाई दोनों मैयत की तरफ से अगर देखा जाए दोनों एक दर्जे में आते हैं, क्योंकि मैयत का, अब मैयत से रिश्ता जोड़ने के लिए बीच में बाप का सहारा लेना पड़ता है, बाप के वास्ते से ये भाई लोग मैयत तक पहुंचते हैं, दादा भी अपने बेटे के वास्ते से, यानी जो बाप है बीच में वो उसका बेटा है दादे का, उसी के वास्ते से मैयत तक पहुंचता है। तो दोनों मैयत से डायरेक्ट जो है दोनों का वास्ता नहीं है, डायरेक्ट यानी उसी के औलाद हो ऐसा नहीं है, या उसी का बाप हो ये भी नहीं है। आप गौर कर रहे हो, तो इसका मतलब है दोनों जो है वो बीच में, मैयत के बीच में और भाई के बीच में, मैयत के बीच में दादा के बीच में एक वास्ता है, तो दोनों एक वास्ते से मैयत तक पहुंचते हैं। तो कहते हैं तो फिर दादा क्यों वारिस हो और भाई क्यों महरूम हो जाए, इसलिए भाई को भी वारिस बनाओ दादा के साथ, ये भी एक नुक्ते नजर है। ये सब इश्तिहादी मसाइल है, तो इसमें इख्तिलाफ होना ही होना है, लेकिन ये इख्तिलाफ शिर्क और बिदात के इख्तिलाफ नहीं, ये शिर्क ईमान और एतिकाद के इख्तिलाफ नहीं, इसलिए इसको इल्मी इख्तिलाफ कहा जाता है। ये इख्तिलाफ हमेशा रहा है, हमेशा रहेगा, इस इख्तिलाफ को हम मिटाने की दावत नहीं देते, न इस इख्तिलाफ की बुनियाद पर फ़िरका बंदी हो सकती है। सहाबे किराम कभी फ़िरकों में नहीं बटे, उनके अंदर इख्तिलाफ के बावजूद वो कभी फ़िरकों में नहीं बटे। तो ये इल्मी इख्तिलाफ हमेशा रहा है, हमेशा रहेगा, इसलिए जो जिस नौयत के इख्तिलाफ है उसी मकाम पर रख करके जो है इंसान को नुक्ते नज़र अपनाना चाहिए। एक इख्तिलाफ ऐसा है कि जो इख्तिलाफ सहाबे किराम के ज़माने में या अइम्मे किराम के ज़माने में इख्तिलाफ सिर्फ अफजलियत का था, लेकिन बाद में उसको लोगों ने, जब तकलीद पैदा हुई, आम हुई, मजहबियत की शक्ल इख्तियार कर गई, उम्मत मुख्तलिफ फ़िरक़ों में तकसीम हो गई, तो उसको दूसरा रुख दे दिया गया, जबकि हकीकत में वो इख्तिलाफ शक्ली इख्तिलाफ था। यानी मिसाल के तौर पर देखो, शरीयत में बहुत सारे अहकाम ऐसे हैं जो मुख्तलिफ वजूह और मुख्तलिफ तरीक़ों पर मशरू हैं। जैसे एक आदमी हज करने जाता है तो हज का मसला ये है कि आप चाहो तो हज इफराद कर लो, यानी सिर्फ हज का एहराम बांधकर सिर्फ हज के अरकान अदा करके चले आओ, आपका हज हो गया। दूसरी सूरत यह है कि आप हज किरान कर लो, यानी उमरा और हज दोनों करो, लेकिन दोनों एक ही एहराम से कर लो, बीच में गैप नहीं है, एक ही एहराम है। एक हज है जिसको हज तमत्तो कहते हैं, वो हज यह है कि आप उमरा करके हलाल हो जाओ अशुरे हज हज में, लेकिन हज के अय्याम में आप उमरा करके हलाल हो जाओ, यानी बदल दो अपने एहराम की चादर वगैरह, हलाल हो जाओ, फिर जब हज के दिन आए तो फिर हज का एहराम मान लो। तो बीच में हमने फायदा उठाया, उस बीच में खुशबू लगा सकते, बीवी के पास जा सकते, बहुत सारी चीज़ें जो पाबंदियां थी वो सब उठ जाती हैं एहराम की, इसको हज तमत्तो कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सा हज किया था? हज किरान किया था, हज किरान किया था। क्यों हज किरान किया था आपने खुद बताया, सहाबे किराम की जमात जो आपके साथ हज कर रही थी उसमें से कुछ लोग अपने साथ कुर्बानी के जानवर लेके गए थे कि मक्के में कुर्बानी के जानवर ज़बह करेंगे, और कुछ लोगों के पास कुर्बानी के जानवर नहीं थे। तो जब उमरे से फारिग हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के पहुंच करके, तो आपने लोगों से कहा कि जो तुम में से जो इंसान कुर्बानी के जानवर अपने साथ नहीं लाया है वो उमरा करके हलाल हो जाए। और मजीद आपने ये फरमाया कि लो इस्तकबल तुम इन अमरी मस्तदबर तु लमा सुक्तुल हदिया वजअलतुहु उमरा। मुत्तफ़क़ अलैह रिवायत, बुखारी मुस्लिम और उसके अलावा कुतुब सित्ता में सब में मौजूद है। आपने फरमाया कि अगर मुझे वो बात पहले मालूम हो गई होती जो अब मालूम हुई है, यानी
احرام باندھنے سے پہلے مدینہ ہی میں اگر میرے پاس وحی آ گئی ہوتی اور مجھے بتا دیا گیا ہوتا جو مجھے اب بتایا گیا ہے تو میں قربانی کے جانور اپنے ساتھ نہیں لاتا اور میں بھی عمرہ کر کے حلال ہو جاتا، عمرہ کر کے احرام سے نکل جاتا، لیکن چونکہ میں اپنے ساتھ احرام ہوں قربانی کے جانور لے کے آیا ہوں اس لیے اب میں حلال نہیں ہو سکتا، اس لیے اب میں قران کروں گا، لیکن آپ نے ان تمام صحابہ کو کہا کہ تم لوگ حلال ہو جاؤ جو قربانی کے جانور نہیں لائے۔ تو فقہا نے اب حج کے، دیکھو فقہا کرام امام مالک، امام شافعی، امام ابو حنیفہ اور دیگر تمام محدثین بھی فقہا، یعنی اس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ، ان لوگوں نے حج کے مسئلے پہ غور کیا۔ تو حج تو جائز ہے، آپ چاہو افراد کرو چاہے قران کرو چاہے تمتع کرو، جائز تو ہے، لیکن افضل کیا ہے اس میں اختلاف ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک حج افراد افضل ہے، حج افراد افضل ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جو ہے حج قران افضل ہے، اور امام شافعی اور تمام محدثین کے نزدیک حج تمتع افضل ہے۔ تو ان لوگوں نے صرف افضلیت میں اختلاف کیا، اختلاف تو ہو گیا کہ کون سا کام افضل ہے، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا، کبھی بھی کسی نے نہیں کہا کہ اگر دوسرا حج کرے گا تو مکروہ ہو جائے گا، دوسرا حج کرے گا تو قبول نہیں ہوگا۔ لیکن جب تقلید پھیل گئی لوگوں میں اور تعصب جب بڑھ گیا تو کوئی بھی حنفی عالم جو اور حنفی مسلک کا ماننے والا حج کرنے جاتا ہے تو پوری کوشش کرتا ہے کہ حج قرانی کرے، چاہے وہ جانور لے گیا یا نہیں لے گیا، دو مخالفتیں کرتا ہے، ایک تو بغیر قربانی کے جانور لے جائے حج قران کرتا ہے، اور دوسرے جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتا ہے۔ آپ نے اپنے صحابہ کرام کو کہا تم لوگ قربانی کے جانور جو نہیں لائے ہو وہ عمرہ کر کے حلال ہو جاؤ، لیکن تعصب کی بنیاد پر وہ سمجھتا ہے کہ دوسرا حج کریں گے قبول ہی نہیں ہوگا، اس کو اس حد تک ہوا دے دی گئی کہ اب وہ سمجھتے ہیں دوسرا حج نہیں قبول ہوگا، اور یہ بھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا ہے وہی کریں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یقیناً سنت قابل اتباع ہے، لیکن اسی شکل میں اتباع کرو، اپنے ساتھ قربانی کے جانور لے جاؤ اور پھر حج قران کرو اگر کرنا ہے، حالانکہ وہ بھی افضل نہیں ہے۔ افضل تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ افضل، اسی لیے فقہا کی محدثین کا خیال ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں افضل قران، حج قران تھا، اس لیے اسی کی توفیق اللہ تعالیٰ نے دی ان کو اسی طرح سے حج کی، لیکن امت کے حق میں حج تمتع افضل ہے امت کے لیے۔ اور یہ ہو سکتا ہے کہ ایک چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی افضل ہو اور دوسروں امت کے لیے وہ افضل نہ ہو، بہت ساری مثالیں ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چار سے زیادہ شادیاں کرنا وہ افضل تھی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جائز قرار دیا، لیکن ہمارے لیے نہیں جائز ہے۔ تو بہت ساری چیزیں خصوصیات میں آ جاتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور خصوصیات میں ہونے کے باوجود بھی وہ افضل ہے آپ کے لیے، اللہ تعالیٰ نے جو پسند کیا آپ کے لیے وہ افضل ہی ہے، ہمارا یہ اعتقاد ہونا چاہیے ان کے لیے افضل ہے۔ تو یہ اختلاف بھی ایک عجیب قسم کا اختلاف ہے، جو شروع میں تو افضلیت کا اختلاف تھا، بعد میں وہ اصلیت کا اختلاف ہو گیا، یعنی تعصب کی وجہ سے وہ ایسا اختلاف ہو گیا جیسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ اختلاف جو ہے واجب اور حرام کا ہے، یا کفر اور نفاق کا ہے، یا شرک کا، یا بدعت کا ہے۔ تو یہ کیوں ہوا؟ اس کی وجہ تعصب، مذہبی پابندیاں، اور مسئلے کو صحیح طریقے سے نہ سمجھ لینے کی وجہ سے۔ اس لیے جو ہے یہ بھی یعنی شروع میں علمی اختلاف تھا، بعد میں غیر علمی اختلاف ہو گیا۔ اب آتے ہیں دو اختلاف کے دوسرے قسم، یہ تو فقہا کا جو اختلاف، مجتہدین کا اختلاف اور علماء امت کا اختلاف، اس اختلاف کو ہم جو ہے ایک علمی اختلاف مان کر کے، ان کے درمیان اگر اختلاف پایا جاتا ہو مسائل میں اور کتاب و سنت، جیسے میں نے کہا ٹو دا پوائنٹ، اس سلسلے میں کوئی دلیل نہیں، اور اگر ہے بھی تو بھی ہم ان کو معذور سمجھتے ہیں، معصوم نہیں سمجھتے ہیں۔ دیکھو دو لفظ ہیں، ایک ہے معذور، دوسرے ہے معصوم۔ معذور کا لفظ
ہر فقیہ مجتہد پر استعمال کیا جا سکتا ہے. یہ وہ معذور ہے بیچارہ, وہ معذور ہے, اور جو معذور ہے وہ ماجور بھی ہے. دونوں ایک, ماجور کے معنی اجر و ثواب کا مستحق انسان, اور معذور مطلب کہ ناقابل ملامت ہے, قابل ملامت نہیں ہے, وہ معذور ہے. ایک آدمی جو ہے پانی نہیں پایا تو تیمم کر کے نماز پڑھ لیا تو معذور نہیں ہے, معذور ہے. اور اس نے کوشش کی, محنت کی نہیں پانے کی, اگرچہ اس کے بغل میں پانی کیوں نہ رہا ہو تو معذور کہا جائے گا. تو بہرحال, اور معذور کے معنی اجر سے ہے, یعنی اجر و ثواب کا مستحق انسان. تو ہر معذور, عالم, مجتہد, فقیہ اور عوام بھی, جو معذور ہے وہ اپنے اجتہاد پہ معذور بھی ہے, یعنی اس کو اجر و ثواب بھی ہے اگر نیت صحیح ہے, نیک نیتی ہے. تو ظاہر فقہا اور علماء کی نیت پہ تو ہم شک کر ہی نہیں سکتے ہیں. دوسرا جو اختلاف ہے وہ ہے غیر علمی اختلاف. غیر علمی اختلاف یعنی جس میں علم اور فقہ اور بصیرت کا دخل نہیں ہے. پھر کیا ہے وہ اختلاف؟ اس کو علماء کرام نے کہا یہ اختلاف دو بنیادوں پر قائم ہوتا ہے. علامہ ابن تیمیہ ابن القیم نے لکھا ہے کہ سوء العلم و سوء القصد والارادہ, یعنی اگر انسان کی نیت خراب ہے, قصد و ارادے میں خلل ہے, تو اس کی بنیاد پر جو اختلاف ہوگا وہ مذموم اختلاف ہوگا, سمجھ گئے. اسی طرح سے علم کے اندر خلل ہے, علم ہی صحیح نہیں ہے, علم کے اندر خلل ہے, نقص ہے, کمی ہے, کجی ہے, جہالت ہے, وہ انسان دین کا مسئلہ بتانے بیٹھ گیا اور پھر اختلاف کر رہا ہے اپنے اسی کم علمی کی بنیاد پر, کج فہمی کی بنیاد پر, تو اس کا اختلاف قابل مذمت ہے چاہے کسی بھی مسئلے میں ہو. اور جب ایمان اور عقیدے کے مسئلے میں ہو جائے تو اس کا اختلاف اور بھی زیادہ قابل مذمت ہو جاتا ہے, سمجھئے آپ. تو جو قابل مذمت اختلاف ہے اس کے دو بنیادی اسباب ہیں. ایک تو نیت اور ارادے میں ٹیڑھا پن ہے, برائی ہے وہاں پر, اور دوسرے علم, فہم, بصیرت میں بھی کمی ہے اور خلل ہے. اور ایسے انسان کو حق نہیں ہے جس کے علم میں خلل ہے, جس کے فہم میں کجی ہے, ٹیڑھا پن ہے, جس کی بصیرت ابھی جو ہے اس لائق نہیں کہ وہ اجتہاد کرے, تو وہ انسان اگر اٹھ کر کے جو ہے صحابہ کرام پر نقد کرنا شروع کر دے, خلفاء راشدین پہ نقد کرنا شروع کر دے, ان کو کنڈم کرنا شروع کر دے, تو اس کا یہ اختلاف, صحابہ کرام سے اختلاف کرے, ائمہ کرام سے اختلاف کرے, صحابہ کرام سے اختلاف کرے بغیر علم کی پختگی کے, بلکہ علم کے اندر کمی بھی ہے, خلل بھی ہے, کجی بھی ہے, اور پھر ارادے میں بھی سوئے فہم, سوئے قصد, سوئے ارادہ بھی, ارادے اور نیت کے اندر بھی خلل ہے, تو اس کا اختلاف قابل مذمت ہے. اور جتنے بھی گمراہیاں, یہ بھی یاد رکھیں, جتنی گمراہیاں امت کے اندر پائی گئی ہیں ایمان اور عقیدے کے تعلق سے, منہج کے اعتبار سے, اور عبادات اور سلوک کے اعتبار سے, ساری گمراہیوں کا سبب یہی دو چیزیں ہیں, سوئے قصد و ارادہ, یعنی ارادے اور قصد کی, یا بدنیتی, اس کو ایک لفظوں میں کہیں گے تو بدنیتی, اور دوسرے جو ہے کم علمی, کم فہمی, کج فہمی. اسی چیز کو جو ہے قرآن میں, حدیث میں اہل کتاب کے اختلافات کی بنیاد یہی بتائی ہے, یعنی اپنی امت کے اختلاف سے پہلے جو اختلافات ہوئے ہیں قرآن میں, ان اختلافات کا ذکر کیا گیا ہے نا, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو امت کا اختلاف بہت تھوڑا ہی دیکھا, اور وہ بھی اختلاف فتنے والا اختلاف نہیں دیکھا, لیکن آپ نے بتایا کہ ہماری امت میں اختلاف ہوگا اور اہل کتاب سے زیادہ شدید اختلاف ہوگا, یہ بھی آپ نے پیشین گوئی کی. لیکن قرآن میں, حدیث میں گزشتہ امتوں کے اختلافات کا تذکرہ کیا
تو وہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان کے اختلافات کے اسباب بھی کہیں کہیں ذکر کیے, ہائی لائٹ کیا ہے. تو اس میں جو چیزیں ہائی لائٹ کی گئی ہیں وہ یہی دو چیزوں کی طرف, انہی دونوں چیزوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے, یا تو کم علمی ہے یا کج فہمی ہے یا بدنیتی ہے. دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مثلا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرے میں فرمایا وقولہم, یعنی قول یہود, یہودیوں کا یہ کہنا انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ, کہا کہ یہودیوں کا یہ دعویٰ کہ ہم نے عیسیٰ ابن مریم, مسیح عیسیٰ ابن مریم کو قتل کیا ہے جو اللہ کے رسول ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی تردید میں کہا وما قتلوہ وما صلبوہ, حالانکہ ان لوگوں نے عیسیٰ المسیح کو نہ قتل کیا نہ پھانسی دی ہے, دونوں نہیں کیا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے ولیکن شبہ لہم, لیکن وہ شبہے میں ڈال دیے گئے, شبہے میں ڈال دیے گئے, یعنی نیت خراب تھی اور اس کے بعد علم بھی پورا نہیں ہو سکا. شبہے کی بنیاد پر, ظن و گمان کی بنیاد پر سمجھا کہ ہم نے انہی کو قتل کر دیا, کسی آدمی کو ان کی شکل سے مشابہ پایا اور پکڑ کر کے اس کو سولی دے دیا اور کہا یہی مسیح ہے. تو علم نہیں تھا اور نیت بھی خراب تھی, نیت کے اندر یعنی نبی کو قتل کرنا, یہ اس سے بڑی بدنیتی کیا ہو سکتی ہے. اور پھر کسی انسان کو پکڑ کر سمجھ نہ پائے کہ یہ عیسیٰ ہے کہ غیر عیسیٰ ہے, تو یہ کم علمی, کج فہمی, بے بصیرتی دونوں ہی اکٹھی ہو گئی ہے نا, آپ سمجھتے ہو نا, یعنی بدنیتی بھی آ گئی اور کج فہمی اور بے علمی بھی آ گئی, دونوں ہی اکٹھی ہو گئی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ شبہ حلم, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْ, اور جو لوگ اس میں اختلاف کر رہے ہیں, ہم نے کہہ دیا کہ نہ قتل کیا نہ سولی دیا ہے, پھر بھی اختلاف کر رہے ہیں کہ نہیں ہم نے قتل کیا ہے, اور عیسائی بھی مان گئے کہ انہیں لوگوں نے ہمارے عیسیٰ علیہ السلام قتل کیا, یہودی تو کہتے ہی تھے کہ ہم نے قتل کیا ہے, عیسائیوں نے بھی ایک مان لیا کہ یہی قاتل ہیں ہمارے. اس لیے عرصے تک, عرصے دراز تک, آج تک بلکہ ان کے درمیان عداوتیں تھیں اسی بنیاد پر. پچھلے چند سالوں پہلے ان کے پوپ نے معاف کر دیا, جو ویٹکن سٹی والا جو پوپ ہے جو سارے دنیا عیسائیت کا وہ مانا جاتا ہے نمائندہ, اس نے اسرائیل میں آ کر کے وہاں اعلان کیا رام اللہ میں, جو کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریخ پیدائش ہے, جائے پیدائش, وہاں کر کے اس نے کہا ہم پوری دنیا عیسائیت کی طرف سے ہاں وہ معاف کرتے ہیں دنیا یہودیت کو جنہوں نے ہمارے نبی کو قتل کیا تھا. کتنی بڑی بیوقوفی کی باتیں ہیں. دیکھو ایک تو قتل ہوا ہی نہیں سرے سے, تو اس کو مان لیا کہ قتل ہوا ہے, دوسرے نبی کے قتل کرنے کے جرم کو معاف کرنے کا حق اللہ کو ہے کہ اس کو پوپ کو ہے, اور اگر اس نے اعلان کیا کہ میں معاف کرتا ہوں تو دوسری قوم نے مان لیا کہ ہاں اب معاف ہو گیا, وہ جرم جو ہے وہ معاف ہو گیا, اب ہم مجرم نہیں ہیں, اور دونوں نے ایک دوسرے کو کہا اب تم مجرم نہیں ہو ہماری نظر میں, اس نے کہا ٹھیک ہے اب تو ہم آپ کے بھائی بھائی ہو گئے. یہ ساری چیزیں جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو بیان کی ہیں یہاں قرآن میں, یہ سمجھنے کے لیے بیان کی کہ اس طرح کے حالات تمہارے پاس بھی امت مسلمہ میں بھی پیدا ہو سکتے ہیں. اس لیے بدنیتی اور کم علمی یہ دونوں اکٹھے ہو جائے, جیسا کہ علامہ ابن تیمیہ نے لکھا کہ الگ الگ ہی اگر ہوں, اگر صرف کم علمی یا کج علمی ہو یا بدنیتی ہو, دونوں اپنی جگہ پر ضلالت اور گمراہی کے منبع ہیں اور سرچشمہ ہیں, اور اگر دونوں اکٹھے ہو جائیں تو گمراہی در گمراہی جو ہے پھیلتی چلی جائے گی. اس لیے جو ہے کہنے کا مقصد ہے جو قابل مذمت اختلاف ہیں اس کی بنیاد انہی دونوں چیزوں پر ہے, یہ بات یاد رکھیں ہمیشہ, انہی دونوں چیزوں پر ہے, بدنیتی یا کم علمی, بے بصیرتی, کج فہمی. تو اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا ما لہم بہی من علم الا اتباع الظن, یعنی ان کو اس کا کوئی علم نہیں ہے. اس سلسلے میں علم کی بنیاد پہ نہیں کہہ رہے کہ ہم نے قتل کیا ہے, اور نہ حسن نیت ہے. تو کہا وما قتلوہ یقینا, یقیناً ان لوگوں نے اس کو قتل نہیں کیا, اللہ تعالیٰ نے تردید کی. بل رفعہ اللہ الیہ وکان اللہ عزیزا حکیما,
کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا ہے اور اللہ تعالیٰ غالب ہے، حکمت والا ہے۔ اس نے جب فیصلہ کیا تھا کہ ان کو نہیں مار سکتے تو کوئی نہیں مار سکتا ہے، اور اس کو اپنی طرف اٹھا لیا، اس میں بھی ایک حکمت ہے، اپنی حکمت کے تحت ان کو اٹھا لیا ہے۔ پھر آگے کہا وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، کہ یہ اہل کتاب یہود و نصارہ مرنے سے پہلے ایمان لے آتے ہیں، جب مرنے لگتے ہیں تب ان کو یقین ہو جاتا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نہ اللہ تھا نہ اللہ کا بیٹا تھا، نہ ان کو قتل کیا کسی یہودی نے نہ کچھ، یہ سب کچھ پتہ چل جاتا ہے، لیکن وہ ایمان جو موت کے وقت، موت سے پہلے ہے، وہ فائدہ نہیں دیتا، فائدہ نہیں دیتا۔ اسی لیے کہا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اور قیامت کا دن جب آئے گا تو یہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے خلاف گواہی دیں گے، جن کے لیے مر رہے ہیں آج عیسائی دنیا، جن کو اپنا الہ سمجھتی ہے، قیامت کے دن انہی کے خلاف گواہی دیں گے۔ جیسے کہ سورہ مائدہ کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كُنْتُ قُلْتُهُ فَقَدْ عَلِمْتَهُ أَنَّكَ أَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ مَا تَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِي وَلَا أَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِكَ أَنَّكَ أَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان سے کہے گا، پوچھے گا، تو وہ گواہی دیں گے اپنی امت کے خلاف کہ میں نے یہ سب کچھ نہیں کہا تھا، ان لوگوں نے خود گڑھ دیا، یہ سب کچھ خود ان لوگوں نے گڑھ لیا ہے۔ اسی سے ملتا جلتا آج امت مسلمہ کا وہ فرقہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مبالغہ آرائی پر مبنی آپ کے بارے میں بہت ساری بد اعتقادی میں مبتلا ہے کہ نہیں، یعنی یہاں تک پہنچ چکے ہیں الوہیت ثابت کرنے کے لیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت میں الوہیت ثابت کرنے تک پہنچ چکے ہیں لوگ۔ آپ کو حاضر ناظر ماننا، آپ کو عالم الغیب ماننا، آپ کو بشریت، آپ کی بشریت کا انکار کرنا، بہت سارے مسائل ہیں، ہو سکتا ہے آگے کسی موضوع کی مناسبت سے آئے تو بیان کروں، لیکن کہنے کا مقصد آج مسلمانوں میں بھی ایک ایسی قوم، ایک ایسی جماعت ہے جو بدنیتی اور کم علمی کی بنیاد پر اپنے عقیدے خراب، فاسد عقیدے کی حامل ہے، فاسد عقیدے کے ماننے والے اور فاسد عقیدے کو نکی نشر و اشاعت کرتے ہیں، یہ سب اسی وجہ سے۔ اسی لیے اللہ تعالی قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کو دکھائے گا اور پھر ان کے اوپر یا ان کے خلاف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گواہی بھی دیں گے، سحقن سحقن کہہ کر کے ان کو کہیں گے میرے سامنے سے ان کو دور کرو، وہ حدیث بھی آپ نے سنی ہوگی۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہ جو بنیادی اسباب ہیں ان میں سے ایک بہت بڑا سبب ہے امت محمدیہ میں اختلاف کا سبب، جو ہے جس طرح گزشتہ امتوں میں اختلاف کا سبب کم علمی، بدنیتی، یہ دونوں بنیادی چیزیں تھیں، یہی چیز جو ہے امت محمدیہ میں بھی جو اختلافات ہیں، مذمت، قابل مذمت اختلافات ہیں، چاہے وہ ایمان عقیدے سے متعلق ہوں اور چاہے کسی بھی جگہ سے متعلق ہوں، وہ اختلافات جن کی بنیاد پر آج امت میں تفرقہ بازی ہوئی ہے، فرقوں میں بٹ گئی ہے امت، اس کے پیچھے یہی دو چیزیں ہیں۔ آگے ہم تحلیل کر کے اس کو جو ہے انالائسس کر کے آپ کو بتائیں گے کہ آج بہت سارے فرقے جو اپنے آپ کو اسلام کا نمائندہ مانتے ہیں لیکن جب حق کی بات آتی ہے تو حق کو ٹکرا دیتے ہیں، اہل کتاب کی طرح سے جاننے کے باوجود بھی، جاننے کے باوجود بھی۔ اور بہت سارے لوگوں نے اعترافات کیے کہ زندگی بھر ہم اپنے امام کا دفاع کرتے رہے لیکن قرآن اور حدیث سے دفاع کی توفیق نہیں ملی، اس پر افسوس کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے، دنیا سے جانے لگے تب افسوس ہوا، اور جب تک زندہ تھے، جب تک تعصب غالب ہونے کی وجہ سے، بدنیتی کی وجہ سے حق کا اعتراف نہیں کر سکے۔ ایسے اس امت میں بھی بہت سارے لوگ ہیں، بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل کتاب کے تذکرے میں
فرمایا یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم وان فریقا منہم لیکتمون الحق وہم یعلمون. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ اہل کتاب, یعنی جس میں علماء کا تذکرہ, علماء یہود, علماء نصارہ, رہبان اور احبار, یہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. لاکھوں میں آپ کا بیٹا کہیں ہو, لاکھوں کی بھیڑ میں, تو آپ کو پہچاننے میں دشواری نہیں ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیاں جو ان کی کتابوں میں لکھی تھیں, انہی نشانیوں کو پڑھ کر کے آپ کو پہچان گئے تھے کہ یہ نبی ہے. لیکن کہا وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ, حق کو چھپاتے تھے. حق چھپاتے تھے, کیوں چھپاتے تھے بھائی؟ بَغْيًا بَيْنَهُمْ, حسد کی بنیاد پر, عناد کی بنیاد پر. وہ حسد و عناد کیا تھا؟ وہ کہتے تھے کہ اس نبی کو, جو اتنا بڑے مرتبے والا نبی ہے, اس کو بنی اسرائیل میں پیدا ہونا چاہیے تھا. یہ عربوں میں کیوں پیدا ہو گیا؟ بنی اسماعیل میں کیوں چلا گیا؟ اللہ تعالیٰ نے وہاں سے کیوں اس کو نکالا؟ ہماری نسل سے نکالنا چاہیے تھا, اس لیے ہم نہیں مانیں گے. اس لیے ہم ایمان نہیں, ہے سچا لیکن پھر بھی نہیں مانیں گے. ہے صحیح, وہی ہے جس کا وعدہ کیا تھا اللہ تعالیٰ نے تورات میں, انجیل میں, یہ وہی نبی ہے, لیکن ہم ایمان نہیں لائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہمارے میں سے نہیں ہے, ہمارے میں سے نہیں ہے. صحیح بخاری شریف میں حدیث ہے. دوسرے علماء جو نہیں مانتے, تعصب میں پڑے ہیں, جو تقلید میں پڑے ہیں, ان سے کسی نے جا کے پوچھا, ہمارے شاگردوں میں سے سینکڑوں مسائل, سو تقریباً سو کے آس پاس مسائل لکھ لیے اس نے, جو اختلافی مسائل ہیں. ان مسعود مسئلے کے سامنے اس نے حدیث کوٹ کی, بخاری شریف, مسلم شریف, ابو داؤد شریف, سب صحیح حدیث کو کوٹ کیا. اس کے سامنے اس نے فقہ حنفی کا جواب لکھا. مثال کے طور پر ایمان گھٹتا ہے بڑھتا ہے, کتاب قرآن حدیث میں ہے گھٹتا ہے بڑھتا ہے, فقہ حنفی میں ہے کہ نہیں گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے. ان کے کتاب عقیدے کی کتابوں میں لکھا, نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے ایمان. اور اس کے بعد ایسے بہت سارے مسائل, رفع دین ثابت ہے بخاری شریف کی روایت, مسلم شریف کی روایت, فقہ حنفی میں رفع دین مکروہ ہے, پاؤں ملا کر کے پڑھنے کا ثبوت بخاری شریف میں, مسلم شریف میں, اور فقہ حنفی میں ہے کہ پاؤں سے قدم سے قدم ملانا مکروہ ہے, خشوع اور خضوع کے خلاف ہے, وغیرہ وغیرہ. ایسے بہت سارے مسائل لکھے, لے جا کر کے اپنے مسلک کے مفتی اعظم کے پاس رکھ دیا. اس نے کہا حضرت یہ مسائل ہیں ہمارے, اور یہ حدیثیں ہیں, اور یہ ہماری کتاب کا, ہمارے علماء کا فتویٰ ہے, اس میں کس پر عمل کریں؟ آپ لکھ دیجئے حدیثوں کے سامنے, اگر وہ حدیثیں ناقابل اعتبار لکھ دیجئے, ناقابل اعتبار ہیں, ضعیف ہیں, موضوع ہیں اور منسوخ ہیں, جو چاہیے لکھ دیجئے, اور اس پر ٹک لگا دیجئے کہ یہ جو ہے. اس نے ان کو حیرت میں ڈال دیا, بلکہ پریشان ہو گئے, جواب نہیں بن پڑتا. تو کہا کہ حدیثیں سب صحیح ہیں, حدیثیں سب صحیح ہیں اور تم عمل کر سکتے ہو, لیکن ہم تو نرے مقلد ہیں اپنے امام کے, اس لیے ہم جو ہے ان حدیثوں پر عمل نہیں کر سکتے. ہم نرے مقلد ہیں امام کے, اس لیے امام کا جو تیسرے خانے میں لکھو امام کا اتوا, وہی ہمارا مسلک ہے. تو انسان جو ہے اگر اس کے اندر انصاف ہے, اور نیت اور ارادہ اس کے اندر کوئی خلل نہیں ہے, علم و فہم کی کجی بھی نہیں ہے, تو حق قبول کرنے میں اس کو کوئی عار نہیں محسوس ہوتا. حق قبول کرنے میں کوئی عار نہیں ہے. اسی لیے ہمارا جو منہج ہے, طریقہ کار ہے, وہی لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ تم لوگ کیا ہے, کبھی کہتے ہو حنفی, کبھی شافعی, کبھی مالکی, کبھی ان کے, کبھی ان کو, جو ہے وہ ایک دائرے میں نہیں رہتے ہو, کبھی ان کے قول پہ عمل کرتے ہو, کبھی ان کے. تو حقیقت یہی ہمارا اصل منہج ہے کہ ہم ایک دائرے میں رہنے والے نہیں ہیں. ہمارا اگر کوئی دائرہ ہے تو کتاب و سنت کا دائرہ ہے, وہ دائرہ ہے. لیکن جب اس سے نکلتے ہیں تو
تو ہماری نظر میں امام شافعی بھی ویسے، امام مالک بھی ویسے، امام حنیفہ بھی ویسے، امام احمد بن حنبل بھی ویسے اور امام بخاری بھی ویسے، سب کے سب غیر معصوم ہیں. اس لیے جس کی بات کتاب و سنت سے زیادہ قریب تر ہوتی ہے اس کو ہم قبول کر لیتے ہیں. اس لیے کسی مسئلے میں ہم نے امام شافعی کا قول اختیار کیا ہے، کسی مسئلے میں امام ابو حنیفہ کا بھی قول اختیار کیا ہے، کسی مسئلے میں امام احمد بن حنبل کا قول اختیار کیا ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ یہ سب شخصیتیں جو ہیں انہوں نے اپنے قول کی تقلید کرنے کا حکم نہیں دیا تھا اور نہ دے سکتے ہیں. اس لیے سارے ائمہ کرام اور ان کے علمی جو اجتہادات ہیں وہ پوری امت کا ورثہ ہے، پوری امت کی علمی میراث ہے، کسی کی اجارہ داری نہیں ہے. کوئی جو ہے، یہ پہلے بھی میں ذکر کر چکا تھا، شاید پھر دوبارہ اس کو بار بار میں کہتا ہوں کہ یہ بات اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے جو لوگ تقلید کا دعویٰ کرتے ہیں، کہ آپ لوگ اگر ایک امام کی علم اور فن کو اپنا علمی ورثہ سمجھتے ہو تو ہم سارے ائمہ کے علم اور فن کو اپنا علمی ورثہ سمجھتے ہیں. تو کون سا حق پر ہے، کس کا وزن زیادہ ہے، کون قابل قدر انسان ہے؟ جو سب کی قدر کرتا ہے وہ قابل قدر انسان ہے، جو ایک کی قدر کرتا ہے دوسرے کی ناقدری کرتا ہے وہ کبھی قابل قدر نہیں انسان ہو سکتا ہے. اس لیے جو ہے ہماری بات جو ہے وہ ہمارا منہج یہ ہے کہ ہم تمام ائمہ کو، تمام علماء امت کو جو ہے اپنا امام سمجھتے ہیں، اس ملت کا امام سمجھتے ہیں، ساری ملت کا امام سمجھتے ہیں، اور ہم ان کو معصوم نہیں سمجھتے ہیں. اس لیے کسی مسئلے میں ہم امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے فتوے پر عمل کرتے ہیں. مثلا عدت کے مسئلے میں ہم نے کہا حیض سے عدت گزارے گی عورت، ہم نے امام شافعی کے قول کو مرجوع قرار دے دیا. ایمان کی زیادتی اور کمی کے مسئلے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتنے ابواب قائم کیے، کتنی حدیثیں ذکر کی ہیں. تو قرآن اور حدیث بھی وہ ذکر ہے، اس لیے اس میں کسی امام کی ضرورت ہی نہیں ہے. جس مسئلے میں قرآن اور حدیث میں صراحتاً کوئی بات ذکر کر دی گئی ہے، رفع دین کا مسئلہ، آمین کا مسئلہ جو ہے، یا اور دوسرے مسائل ہیں، عبادات کا مسئلہ عموماً، جب قرآن حدیث میں تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام پھیرنے تک محدثین کرام نے احادیث کی روشنی میں نماز کے طریقے اکٹھے کر دیے، پھر ہم کو حنفی نماز، شافعی نماز، مالکی نماز، حنبلی نماز پر کتاب لکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ بلکہ یہ غلط ہے، سراسر غلط ہے کہ ایک انسان کتاب لکھے تو لکھے حنفی نماز. نماز کبھی حنفی نہیں ہوتی، نماز کبھی شافعی نہیں ہوتی. نماز اللہ کی عبادت ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھ کے ایک دن نہیں دکھایا ہے، پورے یعنی 13 سال مکے میں، اور 2-3 سال جب نماز فرض ہو گئی اس کے بعد، یعنی جماعت کے ساتھ جب، وہ کم سے کم 13 سال اگر مدینے کو جوڑ لیا جائے جبکہ جماعت شروع ہو گئی تھی، تو 13 سال مدینے میں آپ نے نماز پڑھائی اور کہتے رہے سلو کما رائی تمونی اسلی، تم ایسے ہی نماز پڑھو جیسے تم مجھ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو، جیسے دیکھ رہے ہو ویسے نماز پڑھنا. تو تکبیر تحریمہ سے ہمیں کیا ضرورت ہے یہ جاننے کی کہ فقہ حنفی میں امام حنیفہ نے کیا کہا ہے، سورہ فاتحہ پڑھنا کہ نہیں پڑھنا، رفع دین کرنا کہ نہیں کرنا، جب حدیث میں موجود ہے تو کسی کے قول کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں ضرورت ہے. تو کہہ یہ رہا تھا کہ یہ تعصب اور تنگ نظری جب وجود میں آئی تو علماء کی قدریں بھی گھٹا دی، علماء کی عزت اس سے گھٹ گئی. جو تعصب اور تنگ نظری میں نہیں ہے وہ سارے علماء کی ایک طرح قدر کرتا ہے، اور یہی ہمارا مسلک اور ہمارا یہی منہج ہے کہ ہم سب کی قدر و منزلت کو جانتے ہیں اور سب کی قدر کرنے والے ہیں، کسی کی ناقدری نہیں کرتے. آپ اگر اہل تقلید کی کتابیں پڑھیں گے، آگے شاید میں لکھ کے لاؤں گا کچھ چیزیں، اہل تقلید کی جب کتابیں پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا اس میں حنفی لکھتا ہے شافعی کے خلاف ایسی عجیب عجیب باتیں کہ جو اہل کتاب کے بارے میں بھی نہیں سنا ہوگا، کافر کے متعلق بھی نہیں لکھ سکتا. اسی لیے تو یعنی جب تعصب بے انتہا بڑھ گیا تو جو عالم اسلام کے حکام تھے، جو اکثر جاہل تھے، عالم اسلام کے جو حکام جب آخری صدیوں میں اکثر جاہل ہی ہوا کرتے تھے، ان جاہلوں نے سوچا کہ اس کا کوئی حل نہیں ہے، امت کو متحد کرنے کا کوئی حل نہیں ہے، تو لاؤ اب سب کے لیے الگ الگ کورٹ بنا دیں،
الگ الگ قاضی بنا دیں، الگ الگ مسجدیں بنا دیں، الگ الگ مدرسے بنا دیں، الگ الگ فتوی دارالفتا بنا دیں، سب کے الگ الگ، یعنی چاروں مذاہب کے الگ الگ مذہب کے بنائے گئے، یہاں تک کہ خانہ کعبہ میں الگ الگ مصلے بھی بنا دیے گئے، یعنی ایک طرح سے مسجد بنا دی گئی، چار مسجد، چار مصلے چاروں طرف سے، ایک طرف کا مصلی جو ہے وہ شافعی کا ہے، ایک طرف سے مالکی، ایک طرف کا حنبلی، ایک طرف سے حنفی کا، چار مصلے، چار امام، چار مؤذن، چار مرتبہ جماعت ہوتی الگ الگ طریقے سے، کیوں کہ لوگ اکٹھے نہیں ہو سکتے، وہ کہتا کہ ہمارا امام حق پر ہے، دوسرے امام کے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوگی، ایک دوسرا ایک مقلد کہتا وہ دوسرے امام کے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوگی، اس لیے سب لوگ الگ الگ، یہ جو ہے تعصب اور تنگ نظری کی پیداوار تھی، تقلید جب آئی اور تقلید پر پھر تعصب چڑھ گیا، تعصب چڑھ گیا، تنگ نظری چڑھ گئی، تو پھر اس کے بعد یہی ہونا تھا اور یہی ہو رہا ہے، آج ہمارے ہندوستان میں بھی بہت ساری مسجدوں پہ تختی لگی رہتی ہے، مسجد احناف، اس میں رفادین اور زور سے آمین کہنے کی اجازت نہیں ہے، یہ کہہ یہ رہا تھا کہ یہ یعنی اختلاف قابل مذمت، اختلاف چاہے فروعی اختلاف ہو تب بھی قابل مذمت ہے، اگر اس حد تک پہنچ گیا ہو تو یہ قابل مذمت ہے۔ اس سلسلے میں دن ابھی ٹائم ہے یا ہاں 9:45 تو 10 منٹ زیادہ ہی ہوں گے، تو اس وقت ہم ٹھہرتے ہیں، آگے انشاءاللہ جو ہے پھر 10:45 سے یہ وقفہ ہے، پھر 11:15 شروع کریں گے انشاءاللہ اور 1 بجے تک چلیں گے۔ اگر کوئی سوال ہے، سوال ہے کسی کے پاس، کیونکہ آپ لوگ سوال ذہن میں آئے تو فوراً نوٹ کر لیا کرو، پھر ہم ہر لیکچر کے آخر میں 20 منٹ، 15 منٹ، 10 منٹ آپ کو آپ کے سوالوں کا جواب دینے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ جی ہاں دیکھو، اس کا مسئلہ یوں ہے کہ جو آدمی اختلاف کرنے والا ہے، اگر مجتہد ہے، عالم ہے، فقیہ ہے، اور نیت بھی صاف ہے، علم و بصیرت بھی ہے، لیکن پھر بھی غلطی کر گیا، صحابہ میں بھی غلطیاں ہوتی تھیں، سمجھیے، جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا یعنی بابصیرت انسان، جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ ملہم انسان ہے، اور جن کے افکار اور خیالات اور جن کے یعنی آراء اور اجتہادات کی تائید اللہ نے کی، موافقات کہا جاتا ہے، موافقات عمر، ان کا انہوں نے کہا کہ وافقت ربی ثلاثاً، میں اپنے رب کی، اور بعض باتوں میں وافقنی ربی ثلاثاً، میرے رب نے 3 مسئلے میں میری موافقت کی، تو ان کے فضائل بہت ہیں، مناقب بہت ہیں، آپ جانتے ہو خلفائے راشدین میں دوسرے درجے کے خلیفہ ہیں، انہوں نے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ آپ ازواج مطہرات کے لیے حجاب کا حکم دے دیں، انہوں نے کہا تھا کہ شراب کو حرام ہونا چاہیے تھا، انہوں نے کہا تھا کہ مقام ابراہیم کو مصلی بنانا چاہیے تھا، یہ سب ان کے یعنی سجیشن تھے، جو بعد میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بذریعہ وہی ان کی تائید ہو گئی، سب کچھ ویسے ہی ہو گیا جیسے وہ چاہتے تھے، لیکن یہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جنہوں نے بہت سارے اجتہادی مسائل میں غلطیاں کی ہیں، اس اجتہادی مسائل میں غلطیاں کی ہیں، اور محدثین نے ان کے یعنی ان کے مسئلے کو یا ان کی باتوں کو نہیں قبول کیا، سمجھیے، اسی میں سے متعلقہ عورت کے نان و نفقے کا مسئلہ ہے، سمجھیے، یعنی ایک عورت جس کو 3 طلاق ہو گئی ہو، تیسری طلاق کے بعد اگر وہ حالت حمل میں نہیں ہے تو وہ تو بائنہ ہو جاتی ہے، اب اپنے شوہر کے پاس نہیں جا سکتی، لیکن اور حدیث میں بھی ہے کہ فاطمہ بنت قیس غالباً راویہ ہوں، وہ ان کے شوہر نے ان کو 3 طلاق دی تھی، تو جا کے نان نفقے کا مطالبہ کیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہیں کچھ نہیں ملے گا،
تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے متعلقہ بیمونہ کے نانفقے کا فیصلہ کیا کہ اس کو نانفقہ ملے گا. تو جا کے انہوں نے کہا کہ میں وہ خاتون ہوں جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ نہیں ملے گا. تو انہوں نے کہا کہ ہم اللہ کا کلام, اللہ کی کتاب اور اس کی سنت کو ایک عورت کے کہنے سے نہیں چھوڑ سکتے. پتہ نہیں اس نے یاد کیا کہ بھول گئی, سمجھ گئے. تو محدثین کرام کہتے ہیں حق اس معاملے میں عورت کے پاس تھا, حضرت عمر کے پاس نہیں تھا. اسی طرح سے حج تمتع سے منع کرتے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, جبکہ حج تمتع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اس کی ترغیب دلائی, اس کو کروایا. تو بہت سارے مسائل ہیں اسی طرح سے اور کئی مسئلے تھے. تو خود حضرت عبداللہ ابن عمر نے سے کسی نے پوچھا کہ آپ کے والد صاحب تو ایسا کہتے تھے اور آپ ایسے کہتے ہو, تو کہا کہ میں تو حدیث بیان کر رہا ہوں, اپنی طرف سے تھوڑی کہہ رہا ہوں, اور میرے باپ کی بات مانی جائے گی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی جائے گی. تو یہ اصول تھا نا, تو کہہ یہ رہا تھا کہ صحابی ہو یا امام ہو, کوئی بھی ہو, اگر وہ مجتہد ہے اور اپنے اجتہاد میں اس نے کوتاہی نہیں کی ہے, بدنیتی نہیں کی ہے, تو غلطی کر بھی جائے تو اس کو ایک اجر ملتا ہے, ایک ثواب ملتا ہے, اور اگر غلطی نہ کرے تو ڈبل اجر ملتا ہے. حدیث میں مسلم شریف کی روایت ہے, اذا اجتہد الحاکم فاصاب فلہ اجران واذا اجتہد فاخطا فلہ اجر واحد. اگر کوئی حاکم, یا حاکم سے مراد قاضی بھی ہے, حاکم سے مراد مجتہد بھی ہے, جو بھی حکم کرنے والا ہے, فیصلہ دینے والا ہے, اگر وہ فیصلہ کرے اور اجتہاد کیا, اگر ثواب یعنی درست کیا, غلطی نہیں ہوئی, تو دوسرا دو اجر ملے گا. یہ ماجور بے اجرین ان کو کہتے ہیں, یعنی اس کو اجر ملا دورہ, اور اگر غلطی بھی کر جائے تو بھی ایک اجر سے محروم نہیں رہے گا, ایک اجر اس کو ملنا ہی ملنا ہے. اس لیے تمام مجتہدین امت کتنی بڑی غلطی کر گئے ہوں, سمجھ گئے, لیکن اجتہاد کیا اگر ہے اور منصب اجتہاد پہ تھا, ایسا نہیں کہ وہ علم نہیں تھا اور اجتہاد کرنے لگ گیا, تو وہ اپنی اجتہاد پہ اس کو اجر ملے گا, وہ معذور ہونا مطلب. اب سمجھ گیا آپ؟ حج افراد یعنی فقط حج, افراد مطلب صرف حج کرنا, اونلی حج, اور حج قران یعنی حج اور عمرہ دونوں کرنا ایک ہی احرام سے لے کے, اور حج تمتع یعنی حج اور عمرہ دونوں کرنا لیکن دو احرام سے, ایک ہی سال لے کے, ایک ہی سیزن میں. ہاں کر سکتا ہے, لیکن خلا کے بعد کب, یعنی پوچھنے کا مطلب خلا کرنے کے بعد عدت میں رہتے ہوئے یا عدت سے نکلنے کے بعد؟ عدت تو ہے اس کی, یا تو ایک حیض ہے یا تین حیض ہے, اور اگر حمل میں ہوگی, ہو رہی ہوگی, تو وضع حمل ہے جب تک بچہ پیدا نہیں ہوگا جسد پہ. تو عدت گزرنے کے بعد وہ بائنہ ہو جاتی ہے, رجوع کر سکتا ہے, لیکن نکاح جدید کے ذریعے نیا نکاح کرنا پڑے گا, رینیول کرنا پڑے گا نکاح. اور اگر عدت کے اندر ہے تو پھر وہ بغیر رجوع کے بھی, بغیر نکاح کے بھی اس کو واپس لے سکتا ہے, اگر وہ طلاق مانی جائے. وہ اس پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ طلاق مانتے ہو یا فسخ نکاح یعنی کینسل کرنا نکاح. کیا ہو گیا؟ ہاں تو کیا ہوا اس کا, کیا مطلب اس میں تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں. کیا یعنی کیا اس میں قباحت ہے؟ یہ تو یعنی انتظامی مسئلہ ہے, یعنی اس کا کوئی سود اور غیر سود کا تو کوئی مسئلہ اس میں نہیں ہے, نہ کوئی اس میں مسلکی کوئی اختلاف کا مسئلہ ہے. یہ تو انتظامی ایڈمنسٹریشن ہے, ایک ایڈمنسٹریشن کا
یعنی وہ ہے رول ریگولیشن کا مسئلہ ہے کہ رول بنایا گیا ہے کہ آپ پیسے یہاں جمع کر دو, اس کے جتنے ریال بنیں گے وہاں آپ کو وہاں دے دیا جائے گا. تو اس میں تو میری سمجھ میں تو نہیں آتا. ہاں کس چیز پر رہا نہیں, لیکن وہ لوگ بتاتے ہوں گے نا کہ اس میں کتنا پیسہ جو ہے آپ کا حق ہے, کچھ کمیٹی کی فیس ہوگی, کچھ اور دوسری چیزوں میں, ہاں ایڈمنسٹریشن کا. تو وہ لوگ یعنی اس کو دینی نقطۂ نظر سے تو نہیں لیتے ہیں, اس کا دینی کوئی تعلق نہیں ہے دینی نقطۂ نظر سے. ہاں نہیں جا سکتا, پیسہ دینے سے نہیں ہوتا ہے. اور مانی کے جانور ساتھ لے جانا ہے, اور پھر کوئی مجبوری نہیں ہے نا. جیسے اگر یہ ہوتا کہ بغیر قربانی کا جانور لیے یا اس کی قیمت دیے حج ہی نہیں ہوگا, تب تو بھائی مجبوری ہے. لیکن یہاں حج کے دوسرے آپشن موجود ہیں جو کہ افضل ہیں, تو پھر کیا ضرورت ہے کہ آپ جو ہے تکلف کرو اور تعویل کرو اور حیلہ سازی کرو کہ ہم تاکہ ہمارا حج حج قران ہو جائے, تاکہ ہمارا حج حج قران ہو جائے تو اس کے لیے ٹوکن ہی خرید لو, وہاں جانور وہاں ملیں گے یا جانور وہاں قربانی ہوگی. سنت کے مطابق تو نہیں ہوگی. دیکھو جہاں تک پہلا سوال ہے یا سوال کا پہلا شب ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کو حدیث کا علم کم تھا, ہاں تو یہ ایک حقیقت ہے, حدیث کا علم کم تھا. لیکن حدیث کا کم علم ہونا یہ معنی نہیں ہے اجتہاد کے, یعنی کسی نہ کسی درجے تک پہنچنے میں. اچھا وہ کم علم کا مطلب ہے روایتیں کم ہیں ان سے, سمجھیے دو چیزیں ہیں, بعض لوگ اس میں تفریق نہیں کرتے. ایک چیز ہوتی ہے کہ ایک عالم دین اس نے حدیثیں پڑھی ہیں جانی ہیں, حدیثوں کا علم ہے, اور ایک ہے جو حدیثوں کی سند جو ہے اس کے پاس ہے, روایت کیا فلاں سے فلاں سے فلاں سے. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس بارے میں مشہور نہیں تھے کہ وہ حدیث کے راوی ہیں یا حدیث کی روایت کا ان کے پاس اہتمام ہے, لیکن یہ چیز مانے نہیں کہ ان کو حدیث کا علم رہا ہو. اور پھر دوسری چیز جو کہہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر نقد کیا گیا ہے بہت سی چیزیں, تو نقد کرنا علمی نقد جو ہے وہ بھی کوئی مانے نہیں ہے. علمی نقد کے سبھی جو ہے ان پر تنقید کی گئی ہے. امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ کو بھی محدث نہیں شمار کیا گیا, لیکن ان کو حدیثوں کا علم تھا, حدیثوں کا علم تھا. لیکن ان کا حدیثوں کے بارے میں جو علم ہے وہ امام احمد بن حنبل کے پائے کا نہیں ہے. امام احمد بن حنبل رحمتہ اللہ علیہ کا جو حدیث کے بارے میں علم تھا وہ چاروں ائمہ میں کسی کے پاس نہیں تھا. لیکن فقہ کے مسئلے میں امام شافعی جیسی فقہ کسی کے پاس نہیں تھی, سمجھیے. تو ایک ہوتی ہے فقہ و بصیرت, یعنی کسی مسئلے کا حل جان لینا, وہ چاہے
حدیث کی روایت کیا ہو یا حدیث کا علم اس کو ہوا سنا ہو, سمجھئے. اسی لیے بہت سارے مسائل میں بہت سارے علماء کے جو فقہی مسائل ہوتے ہیں وہ حدیثوں کا علم ہے لیکن حدیث کے بارے میں یہ تحقیق نہیں ہوئی کہ یہ صحیح ہے کہ ضعیف ہے, اس لیے کبھی ان کے مسئلے کا دار و مدار حدیث صحیح پر ہوتا ہے کبھی حدیث ضعیف پر ہوتا ہے, لیکن ہوتا ہے حدیث پر. تو باقی یہ ہے کہ وہ ان کو اتنی بڑی مقبولیت کیوں مل گئی, تو مقبولیت تو دینے والا اللہ تعالیٰ ہے, اور پھر اہل علم جو ہے وہ کسی عالم کی ناقدری اس لیے نہیں کرتے کہ اس کے پاس حدیث کم ہے, اگرچہ فقہ زیادہ ہے اگرچہ علم زیادہ. دیکھو یعنی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ وہ جو ہے اپنے زمانے کے فقیہ تھے, لوگ ان کا لوہا مانتے تھے, سمجھ گیا, اور بہت زاہد و عابد انسان تھے, بہت متورع انسان تھے. ایک مرتبہ ان کو جو ہے قضا کا آفر کیا گیا کہ آپ قاضی بن جائیے, قاضی القضات بن جائیے. انہوں نے کبھی بھی اپنی زندگی جو ہے سرکاری منصب کو قبول نہیں کیا, اس وجہ سے کہ کہیں فتنے میں نہ پڑ جائے, کتاب و سنت کے خلاف ہم سے فتویٰ نہ لے لیں یا جو ہے وہ فیصلہ نہ کروا لیں. تو ایک مرتبہ ابو منصور تھا غالباً جو خلیفہ تھا اس زمانے کا, اس نے بلایا کہا کہ وہ جیل میں ڈال دیا اس کی انکار کرنے کی وجہ سے اس کی بنیاد, اور بلایا کہا کہ تم قضا قبول کر لو. تو کہا کہ میں اس لائق نہیں ہوں. تو کہا تم جھوٹ بولتے ہو. اس نے کہا کیا تم جھوٹ بولتے ہو. تو کہا اگر میں جھوٹا ہوں تو پھر تو یقیناً میں قضا کرنے کے لائق نہیں ہوں, اور اگر آپ جھوٹے ہیں تو میں جتنا جو میں اپنے بارے میں خوب جانتا ہوں. اگر میں سچا ہوں, وہ نہیں کہا آپ جھوٹے ہوں, کہا اگر میں سچا ہوں تو میں نے جو کہا ہے وہی سچائی ہے, اور اگر میں جھوٹا ہوں تو میں جھوٹا آدمی قضا کے لائق نہیں ہوتا ہے. تو ہر حال میں گویا اس کو لاجواب کر دیا, یعنی یہ کہہ کر کے اس کو لاجواب کر دیا. آپ سمجھے یہ مسئلہ, کہا اگر میں سچا ہوں تو جو میں نے کہا وہ آپ نے سنا کہ میں قضا کے لائق نہیں, اور اگر آپ کہتے ہو جو کہ میں جھوٹا ہوں تو پھر جھوٹا آدمی قاضی نہیں بن سکتا. ان کو دیکھو اکثر جو ائمہ کرام ہیں یعنی یہ حدیث کی کتابوں کی طرح ان کے اجتہادات نہیں ہیں کہ اس کی سند ہے اس کی روایت ہے اور اس میں ضعیف ہے موضوع ہے وہ ہے دوسری چیزیں. تو اماموں کی طرف جو باتیں منسوب ہیں ہزاروں ابھی کتابیں لکھ دی گئی ہیں, ایک ایک مسلک پہ ایک ایک لائبریری بن جائے گی, اتنی کتابیں لکھ دی گئی ہیں. وہ ساری باتیں جو ان کی کتابوں میں لکھی ہے یہ ضروری نہیں ہے کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس کے قائل ہوں, سمجھیے وہ ان کا مسلک رہا ہو وہ ان کا مذہب رہا ہو. اس لیے ان کی طرف منسوب جو مذہب ہے وہ سب مذہب وہ واقعہ کے خلاف ہے, واقعتاً نہیں ہے, واقعتاً ایسا واقعہ نہیں, ہمارے واقعہ ایسا نہیں ہے. انہوں نے چند مسائل میں گفتگو, ہزاروں مسائل زندگی کے, لیکن جو چیزیں حدیث کے خلاف تھی وہ نقل اس کو ہائی لائٹ کیا مخالفین نے اس کو ہائی لائٹ کیا, اور جو چیزیں قرآن حدیث کے موافق تھی وہ نقل ہی نہیں کی گئی, اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا گیا, سمجھ گیا. تو اس لیے جو ہے مخالف کی نظر میں وہ ناقص نظر آتا ہے انسان, اور موافق کی نظر میں وہ معصوم نظر آتا ہے. تو یہی تو فرق ہے ہمارا کہ ہم جو ہے نہ ان کو ناقص سمجھتے ہیں نہ معصوم سمجھتے ہیں, نہ ہم ان کی برائی بیان کر سکتے ہیں نہ ہم ان کو معصوم کہہ سکتے ہیں. ہم کہتے ہیں وہ مجتہد تھے, اجتہاد کے منصب پر فائز تھے, تبھی تو ان کو قاضی بنانے پر زور دیا گیا, مجبور کیا جا رہا تھا, ایسے تھوڑی ایک عام آدمی کو قاضی بنایا جا سکتا ہے. اور لوگ جو ہے امام شافعی خود کہتے تھے کہ لوگ فقہ میں امام حنیفہ کے محتاج ہیں. تو
لیکن اس کے باوجود آپ کہہ رہے ہو کہ دو تہائی مسئلے میں ان کے شاگردوں نے خود اختلاف کیا ہے, تو یہ اچھی بات ہے, اختلاف کیا ہے تو اس سے ان کا مرتبہ نہیں گھٹتا ہے, اس سے ان کے مرتبے کوئی فرق نہیں پڑتا. بھئی جہاں انہوں نے قرآن حدیث کے خلاف قیاس سے اپنے اجتہاد سے مسئلہ بیان کیا تو قصدن تو نہیں کہا قرآن حدیث کی مخالفت کی ہے, قصدن تو نہیں کیا ہے کہ بھئی ہم قرآن کے خلاف فتویٰ دیں گے چاہے مانو چاہے نہ مانو, ہم حدیث کے خلاف فتویٰ دیں گے چاہے مانو, بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم یہ جہاں تک ہم سے ہو سکا ہم حق جاننے کی ہم نے کوشش کی ہے, اگر مناسب ہے اگر حق ہے تو قبول, اور اگر کبھی تمہیں پتہ چل جائے, کبھی انہوں نے یہ بھی کہا کبھی تمہیں پتہ چل جائے کہ میری بات قرآن حدیث کے خلاف ہے تو دیوار سے مار دینا اور میری بات کی تقلید نہیں کرنا. رائے کا مطلب وہ نہیں رائے دینا, رائے کا مطلب ہے اجتہاد سے مسئلے کو بیان کرنا, سمجھیے یہاں رائے کا مطلب ہے اجتہاد سے اپنے خیال سے جو ہے مسئلے کا حکم معلوم کرنا. حدیث میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے لو کان الدین بالرأی لکان اسفل الخف اولى بالمسح من اعلى, اگر دین کا معاملہ عقل اور رائے پر ہوتا تو موزوں پر مسح نیچے زیادہ بہتر ہوتا اوپر کی بنسبت, کیونکہ آدمی جب چلتا ہے تو گرد و غبار نیچے لگتا ہے. لیکن کہتے ہیں خود حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ولکنی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح علی اعلی, ہم نے خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ اپنے موزے کے اوپری حصے پر مسح کر رہے تھے, کہتے ہیں میں نے یہ دیکھا, لیکن عقل کہتی ہے کہ نیچے مسا کرو. ہاں تو کہتے ہیں عقل جو ہے وہ دلیل نہیں ہے, عقل دلیل نہیں ہے, عقل جو ہے وہ دلیل کو جاننے کا ذریعہ ہے. اسی لیے جو ہے اہل, اب یہ مسئلہ ہے کہ اہل الرائے کو اہل الرائے کیوں کہتے تھے. دیکھو دو مدرسے اس زمانے میں مشہور تھے, ایک مدرسۃ اہل الحدیث اہل الاثر ان کو کہا جاتا تھا جس کا مرکز مکہ اور مدینہ تھا, اور ایک مدرسہ تھا اس زمانے میں یعنی دینی علوم کا مدرسہ وہ تھا کوفہ عراق, ان کو اہل الرائے کا مدرسہ کہا جاتا تھا. کیوں کہا جاتا تھا؟ کیونکہ وہاں کے لوگوں پر اجتہاد اور قیاس غالب تھا, وہاں کے لوگ جو ہے اجتہاد اور قیاس زیادہ استعمال کرتے تھے, اور احادیث کی روایت اور اس کی نشر و اشاعت میں اتنی دلچسپی نہیں تھی جتنی دلچسپی کی مکے اور مدینے والوں کو تھی, اس لیے بہت محتاط رہتے تھے مدینے اور مکے کے علماء. جب کوئی آدمی عراق سے آتا تھا, کوفہ اور بصرہ سے آتا تھا, تو پوچھتے تھے کہ تم انت کوفیون, کیا تم کوفی ہو, انت عراقیون, کیا تم عراقی ہو, یا جب کوئی مسئلہ بیان کیا جاتا تو وہ پلٹ کے اعتراض کر دیتا تو کہتے کہ تم عراقی لگتے ہو, یعنی قبول نہیں کرتے ہو حدیث کو, پلٹ کے اعتراض کرتے ہو اس میں. اور بعض لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ عراق عراق والے کوفے والے ارائیتی ہیں, ارائیتی کا مطلب ہے کہ کیا خیال ہے آپ کا. تو کیوں ایسا کہتے تھے؟ مدینے والے مکے والے جو علماء تھے, علماء اہل حدیث علماء اثر, یہ فرضی مسائل پر جواب نہیں دیتے تھے, فرضی مسائل پر یعنی گڑھتے بھی نہیں تھے مسائل کہ اگر ایسا ہو جائے تو اس کا کیا حکم ہوگا, ابھی واقع نہیں ہوا مسئلہ, اگر ایسا ہو جائے تو اس کا کیا جواب ہو, کیا حکم ہوگا, اس کو کہتے تھے اس کو چھوڑو, جب یہ واقع ہوگا تو اس وقت جو عالم ہوگا وہ خود دیکھ لے گا, اس کو وہ جھیل لے گا, وہ بتائے گا جواب, ہم کیوں جائیں ابھی سے فرض کرنے اور پھر تکلف کرنے اس کا جواب کا,
لیکن کوفے میں یہ بات نہیں تھی. اہل الرائے کے یہاں ایک یعنی مسئلے کے ارد گرد جتنے احتمال ہو سکتے تھے فرضی مسائل اور بھی گڑ گڑ کر کے اس کے احکام کو جاننے کی کوشش کی جاتی تھی. سمجھئے یہ ان کی پہچان تھی جو کہ اہل یعنی یہاں کے لوگ اس کو معیوب سمجھتے تھے اور حدیث اور قرآن میں اس کو معیوب ہی قرار دیا گیا ہے. تو امام احمد بھی وہیں کے تھے بغداد کے. ہاں اسی لیے اتنے بڑے کہ اتنے بڑے آپ نے اس کو کتنا ناپ کے کتنا بڑا بنایا ہے. وہ ٹھیک ہے فقہ میں ان کے محتاج ہیں لوگ محتاج ہیں, تو ہر عالم دین کا دوسرا طالب علم محتاج ہوتا ہے. سمجھیے جس درجے کی بھی ہیں تو اگر وہ فقیہ ہے مجتہد ہے تو جو مجتہد نہیں وہ مجتہد کا محتاج ہے نا. تو الناس کا الناس یعنی عام لوگ ان کے فقہ کے محتاج ہیں, لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ امام حنیفہ کے فقہ کے محتاج نہیں تھے. سمجھ گئے؟ اور اس لیے بہت بڑا ہم نہیں کہتے ہیں کہ سب سے بڑے امام تھے اپنے علم میں فضل میں, لیکن وہ امام تھے. سمجھ گئے؟ سب سے بڑا وہ لوگ کہتے ہیں جو ان کی تقلید کرتے ہیں, امام اعظم کہتے ہیں. اعظم اس لیے کہتے ہیں کہ سب سے قدیم تھے, یعنی عمر کے اعتبار سے جو ہے تقدم کے اعتبار سے پہلے امام ہیں وہ, چاروں میں سب سے زیادہ صحابہ کے دور سے قریب تر امام تھے. اس نائیے سے کہا جاتا ہے علم اور فضل کے اعتبار سے امام اعظم نہیں کسی نے ان کی سیرت میں, یا جو منصف ہیں اہل تحقیق ایسا نہیں کہتے, ان کو فقیہ مانتے ہیں اور ان کو مجتہد مانتے ہیں, ان کو ماجور بھی مانتے ہیں معذور بھی مانتے ہیں, ان کے بہت سارے تراجعات بھی مراجعات بھی کہتے ہیں, ایمان اور عقیدے کے مسئلے میں بھی ان کے اندر ان کے پر کلام کیا گیا ہے, لیکن کہتے ہیں رجوع کر لیا ہے, اور نہیں رجوع کیا ہے تو کہتے ہیں غلطی ہو گئی ہے. سمجھئے صحابی سے ملاقات ثابت نہیں ہے. صحابی سے زمانہ پایا تھا 8-10 سال کا, لیکن ڈائریکٹ اس زمانے میں آپ کی توجہ تعلیم کی طرف نہیں تھی. آپ کے والد صاحب کپڑے کے تاجر تھے تو ان کے ساتھ وہ ہاتھ بٹاتے تھے, تجارت کرتے تھے, کپڑے کی تجارت میں مشغول تھے. ایک بیگ ان کے ذہن میں خیال آیا بڑے ہونے کے بعد کہ ہمیں دینی تعلیم حاصل کرنی چاہیے, تو پھر سوچنے لگے بیٹھ کے کہ کیا پڑھیں, قرآن پڑھیں کہ حدیث پڑھیں کہ فقہ پڑھیں کہ تفسیر پڑھیں کیا پڑھیں. تو آخر میں فیصلہ کیا نہیں فقہ پڑھیں گے, تو فقہا کی مجلسوں میں بیٹھنا شروع کیا جب تک صحابہ کرام چلے گئے. اسی لیے یعنی صحابہ کا زمانہ نہیں پایا. 90-91 میں آپ کی ولادت ہے, ہجرت کے 90 یا 91 سال میں. ہاں تو ہاں 80 میں چلو 80 میں مان لیتے ہیں, تو 80 یعنی 10 سال کی عمر 90, اور صحابہ کرام جو ہے وہ یعنی صحابی جو ہیں 110 آخری عامر ابن طفیل 110 میں انتقال کر گئے. تو وہ بھی اچھا حضرت انس جو ہے ابن مالک وہ بھی متاخرین صحابہ میں ہیں. لیکن علامہ ابن حجر نے لکھا ہے کہ زمانہ تو پایا صحابہ کا لیکن کسی سے ملاقات یا تعلم یعنی تدریس اور درس اور تتلمس کا ثبوت نہیں ملتا ہے. وہ اس بنیاد پہ کرتے ہیں, ایک ہی کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کا زمانہ پایا تو یہ بات بعید از قیاس ہے کہ آدمی جانے کی صحابی اور اسے نہ جائے پڑھنے نہ جائے. ہاں کچھ روایتیں ہوں گی لیکن معتبر دیکھو تاریخ کے اندر, یہ تاریخ کی بات ہے, یہ قرآن اور حدیث کی بات نہیں ہے, یہ تاریخ اور بایوگرافی کی بات ہے. کسی کی بایوگرافی میں کچھ بھی لکھ سکتے ہیں لوگ مبالغہ آرائی میں, سمجھ گئے, اور مخالف اس کے خلاف بھی لکھ دیتا ہے.
تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق ان کے مقلدین نے یہاں تک لکھ دیا کہ جو ہے وہ مجدد ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا, یعنی بہت ساری حدیثیں گڑھ لی, حدیث گڑھ لی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی کی ہے میری امت میں ایسا ہوگا کہ جو علم اگر سوریا پہ ہو تو جہاں سے جا کے توڑ لائے گا. تو کچھ لوگوں نے اس کو الٹا کر دیا ہے. تو یہ سب تو مقلدین کا عمل ہے اور متاخرین کا ہے, لیکن جب ہم سیرت کی کتابیں یا تاریخ کی کتابیں پڑھیں گے, انصاف پہ جو لکھی گئی ہیں, جیسے سیر عالم النبلاء ہے, تاریخ الاسلام زہبی کی ہے, یا محدثین کی جو کتابیں تاریخ پر ثقات اور ضعفاء کے اوپر مرتب کی گئیں, کتابیں تراجم روات کی, اس میں جا کے پڑھو گے تو آپ کو اس میں حقیقت ملے گی. علامہ ابن حجر محقق آدمی ہیں, انہوں نے سب کچھ پڑھ کر کے دونوں طرف سے پڑھا ہے. جو لوگ بہت زیادہ مدح سرائی مبالغہ آرائی کرتے ہیں اس کو بھی ذکر کیا ہے, اور جو تنقیص کرتے ہیں اس کو بھی ذکر کیا ہے. تو انصاف کا تقاضا ہے کہ ہم ہر انسان کو اس کی جگہ پہ رکھیں جس کا وہ مستحق ہے. تو علمی اعتبار سے ان کا مقام ہے, لیکن ہر اعتبار سے یعنی ان کو افضل سمجھیں, محدثین سے بھی افضل, فقہا میں بھی چاروں فقہا سے افضل سمجھیں, یہ بات ایسا نہیں ہے مسئلہ. اگر وہ کہتے ہیں ہم بھی مقلد ہیں تو کیوں ہم سے اختلاف کرتے ہیں؟ پھر تو کوئی اختلاف کا سبب ہی نہیں ہے. اگر وہ مقلد ہم بھی مقلد ہیں تو پھر کیوں تعصب کرتے ہیں بھائی؟ ہاں نہیں, میں بتا رہا ہوں, دیکھو تقلید جو ہے, تقلید کا دو مفہوم ہے. ایک تقلید بمانے اتباع ہے, یعنی کسی کی بات کو مان لینا اس لیے کہ وہ انسان قابل اعتبار ہے یا اس نے دلیل بتا دی اپنے قول کی, اس کو اتباع کہتے ہیں. اسی کو کچھ لوگ تقلید کہتے ہیں, تو کہنے دو, کوئی حرج نہیں, تو پھر تو اختلاف لفظی ہے. اور تقلید کا ایک مفہوم ہے تقلید شخصی, کہ ہر مسئلے میں ہم ایک ہی امام کو مانیں گے, ہر مسئلے میں ہم ایک ہی امام کو مانیں گے. یہ تقلید شخصی, یعنی کہتے ہیں ایک ہی شخصیت پرستی جس کو ہم کہتے ہیں, وہ جو ہے بدعت ہے. یہ بدعت ہے, اسی کو ہم کہتے ہیں کہ بدعت ہے. اور اگر وہ کہتے ہیں ہم بھی امام شافعی کی تقلید کرتے ہیں, امام مالک کی تقلید کرتے ہیں, تو کرو بھائی, تو کوئی اختلاف نہیں ہم سے آپ کا, وہی تو ہمارا منہج ہے. اس کو نام آپ تقلید رکھ لو, لیکن وہ تقلید نہیں ہے, وہ تو اتباع ہے. جیسے صحابہ کرام پوچھا جائے کہ کس کے مقلد تھے, صحابہ کرام کس کے مقلد تھے, ان کا کون امام تھا, ان کے یہاں چاروں امام تھے, پھر خود چاروں امام کس کے مقلد تھے؟ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ چاروں امام بھی کسی کے مقلد نہیں تھے. تو اگر آپ امام کے مقلد ہو تو ان کے منہج پہ رہو. اگر آپ امام کو مانتے ہو کہ اس کی ہر بات صحیح ہے اور اس کا ہر عمل صحیح ہے, تو امام نے خود تقلید نہیں کی تو آپ کیوں کرتے ہو؟ اور اس نے کہا بھی نہیں کہ میری تقلید کرو, تو پھر زبردستی کیوں کرتے ہو تقلید؟ تو تم مان نہ مان, میں تیرا مہمان, یعنی زبردستی. اس نے تو بیچارے نے کبھی نہیں کہا کہ میری بات کو مرتب کر کے اکٹھے کر کے اور میرا مذہب بنانا اور اسی دائرے میں رہنا اور دوسرے کی بات نہیں قبول کرنا. شافعی کے پاس نہیں جانا, امام مالک کے پاس نہیں جانا, ایسا تو کسی نے نہیں کہا نہ کہہ سکتا ہے. تو پھر ہم اپنے شاگردوں کو کیوں روکتے ہیں کہ بھائی شافعی مدرسے میں نہیں پڑھو, اہل حدیث مدرسے میں نہیں پڑھو, فلاں مدرسے میں نہیں پڑھو, ان کے جلسوں میں نہیں جاؤ, ان کے انس میں نہیں جاؤ؟ ایسا تو نہیں کیا ہے. یہ جو ہے کچھ لوگ, یعنی اس کوشش میں یا اس طرح کی کچھ لوگوں نے کوشش کی کہ اس کو جو ہے کاؤنٹ کریں, 73 ہو, تو کچھ لوگ کہتے ہیں ہو چکے ہیں 73, اور کچھ لوگ کہتے ہیں, لیکن یعنی یقینی طور پر سرٹنلی یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ 73 فرقے مکمل ہو گئے. اور اگر ہیں 73 فرقے تو
کون کون سی جماعت ان فرقوں میں داخل ہے 73، یہ بھی متعین کرنا یہ صحیح نہیں ہے، سب کے بس کی بات نہیں ہے. کچھ جماعتیں یا کچھ فرقے ایسے ہیں جن کا اس میں داخل ہونا یقینی ہے، سمجھئے، یقینی ہے، جو مکمل طور پر منہج سے ہٹ گئے ہیں، خاص طور سے ایمان اور عقیدے کے مسئلے میں، تو ان کا تو فرقہ ہونا ایک دم یقینی ہے. میں آگے چل کر کے بتاؤں گا جو ہے آثار میں، نتائج میں، کہ جو مذاہب اربعہ ہیں، سمجھ گئے، یہ فرقے نہیں ہیں، یہ مذاہب ہیں، فرقی مذاہب ہیں، لیکن ان کے ماننے والے مذاہب اربعہ کے بعد میں مذہب سے ایسی چیزیں جوڑ دی ہیں کہ جو ان کو مذہب سے نکال کر فرقہ بنا دیتا ہے. سمجھ گئے، اب مذہب سے ہٹ کر کے پھر فرقہ بن گئے، لیکن انہی کے ماننے، جیسے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد اور ان کے شاگردوں کے شاگرد، جو خیر القرون میں، جو یا سلف صالحین کے منہج، تقلید تو 4th صدی کے بعد ہی شروع ہوئی ہے، تو 4th صدی تک، 5th صدی تک، اس سے پہلے جو لوگ تھے وہ اپنی نسبت، ان میں سے بہت سارے لوگ امام شافعی کی طرف کرتے تھے، امام حنیفہ کی طرف، امام مالک کی طرف نسبت کرتے تھے، یہ علمی نسبت تھی، سمجھئے، مذہبی نسبت تھی، گویا ہم اپنے استنباط اور اجتہاد میں فلاں امام کے پابند ہیں، لیکن ان کے اندر جو ہے وہ الگ طریقت نہیں تھی، الگ تصوف نہیں تھا، الگ عقیدہ نہیں تھا، اور الگ منہج نہیں تھا دین سمجھنے کا. تو اگر بعد میں آ کر کے لوگوں نے اب اس سے جوڑ لیا کہ شریعت کے ساتھ طریقت بھی چاہیے، ہے نا، اور ایمان اور عقیدے کا مسئلہ کتاب و سنت سے ڈائریکٹ نہیں سمجھ سکتے، اب جو کتابیں لکھی گئی ہیں عقائد پر، ان کی اسی جو اہل یعنی فلسفہ اور منطق سے متاثر ہو کر کے ان کے علماء نے جو کتابیں لکھی ہیں، جس سے اشاعرہ پیدا ہوئے، ماتوریدیہ پیدا ہوئے، وغیرہ وغیرہ، تو ایک طرف اپنے آپ کو کہنا کہ میں حنفی ہوں فروع میں یعنی فقہ میں، اور ماتوریدی ہوں یا اشاعری ہوں عقیدے میں، اور چشتی یا قادری ہوں طریقت میں، تصوف میں، تو اب جو ہے اتنی ساری چیزیں جوڑ کر کے پھر اپنے آپ کو کہنا میں حنفی ہوں، یہ غلط ہے نا، کہاں حنفی رہ گیا؟ وہ کہاں، امام ابو حنیفہ چشتی قادری تھے، امام ابو حنیفہ جو اشعری تھے، ماتوریدی تھے، نہیں تھے، تو پھر ان کی طرف نسبت کرنا اتنے سارے جھمیلوں کے ساتھ، اتنے سارے جو ہے فساد کے ساتھ امام کی طرف نسبت کرنا، یہ نسبت ہی غلط ہے. اس لیے اب مذہب نہیں رہ گیا، فرقہ ہو گیا، سمجھ گیا. جو شخص اتنی ساری چیزوں کو اپنی زندگی میں جھیل کر کے لا کر کے اور پابند ہو کر کے، اتنے منہج کا پابند ہو کر کے، یعنی اپنے آپ کو کہے میں فروع میں حنفی ہوں یا شافعی ہوں، اور طریقت میں چشتی ہوں، قادری ہوں، سہروردی ہوں یا کوئی بھی ہوں، اور پھر جو ہے عقیدے میں یعنی اشعری ہوں یا جو ہے دوسری چیز، اتنے سارے جوڑ کر پھر کہے میرا مذہب حنفی ہے، کہ تو کہ غلط ہے، تمہارا مذہب نہیں، تم فرقہ ہو، تم فرقے کے پابند ہو. مذہب وہ تھا جو امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے آرا اور اجتہاد یا ان کے اصول اور ان کے منہج پر اجتہاد کرتا تھا، جیسے امام محمد بن حسن شیبانی ہیں، امام ابو یوسف ہیں، امام ظفر ہیں، ان کے جو ماننے والے حنفیت کے ساتھ ساتھ ان کے مخالف بھی تھے، جیسے کہ آپ نے کہا 2/3 مسئلے میں ہاں اختلاف کیا، لیکن وہ لوگ اپنی نسبت امام سے جوڑتے تھے کہ ہم ان کے شاگرد ہیں، کہتے تھے ہم انہی کے شاگرد ہیں، تو نسبت جو ہے یہ شاگردی کی تھی، سمجھ گئے، وہی نسبت شاگردی کی، وہی اپنی نسبت ایک طرح سے مذہب کے ٹائٹل کے طور پر استعمال کرتے تھے، تو فرقہ نہیں بنے تھے. غنیت الطالبین کتاب جو ہے نا، اس میں کچھ باتیں شاید ان کی ہوں، کچھ دوسروں نے لکھ کر کے، کچھ جو ہے غنیت الطالبین کا معتمد ہونا ثابت نہیں ہے، بہت ساری چیزیں.